अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। पारा नंबर 22, जुज़ नंबर 22 में हम पढ़ चुके कि इंसान की नहूसत उसके गुनाहों की वजह से होती है और इल्म को अगली नस्लों तक भी पहुंचाना चाहिए, ये वालिदैन की जिम्मेदारी होती है। यानी कुरान पर अमल करना और उसको सिखाना और उस पर अमल कैसे किया जाए, ये वालिदैन की जिम्मेदारी है कि वो अगली नस्लों को ये सिखाएं। और नाशुक्री नेमतों को हलाकत का सबब बनती है, यानी कि नेमतों को हलाक करती है। क़यामत के दिन हर इंसान अपने सदक़े के साए के नीचे होगा, यानी कि जिसने जैसा सदका किया होगा उस साए के नीचे होगा। रमज़ान में कोशिश करें कि रेगुलर सदका करें, रोज़ निकालें, चाहे थोड़ा ही निकालें। और अज़कार आमाल को ऊपर ले जाते हैं, यानी जो हमारे अज़कार होते हैं वो ऊपर ले जाए जाते हैं और आमाल को ऊपर ले जाते हैं। और जिक्र जो होता है, यानी अल्लाह ताला का जिक्र, तो जिक्र की कसरत बख्शिश और अज्र बढ़ाने का जरिया बनती है। और हिजाब की पाबंदी, के हिजाब दिलों की पाकीज़गी का जरिया है। मुंह बोला बेटा जो होता है वो हकीकी बेटा नहीं हो सकता, यानी कि अपना सगा बेटा नहीं हो सकता, इसलिए इस्लाम में मुंह बोले बेटे की गुंजाइश नहीं है, यानी कि अडॉप्ट नहीं किया जा सकता। हाँ, पाला जा सकता है, परवरिश की जा सकती है किसी की, लेकिन किसी को अडॉप्ट नहीं किया जा सकता, अपना नाम नहीं दिया जा सकता। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रश्क सिर्फ दो आदमियों पर ही किया जा सकता है। एक वो शख्स जिसे अल्लाह ने माल दिया और फिर उसने वो हक के रास्ते में बहुत खर्च किया, यानी कि खुल्लम खुल्ला खर्च किया हक के रास्ते में। और दूसरा वो शख्स जिसे अल्लाह ताला ने हिकमत की दी और तालीम भी दी और वो उसके साथ दूसरों को भी सिखाता है। यानी अगर हम अल्लाह के राह में खर्च करते हैं तो वो कभी फिजूल खर्च नहीं होता, वो इसराफ नहीं होता। अल्लाह की राह में चाहे इंसान जितना भी खर्च करे, लेकिन अगर अल्लाह की नाफरमानी के कामों में खर्च करता है तो वो इसराफ होता है, वो हद से बढ़ना होता है। सूरे यासीन, जुज नंबर 23, आज हम शुरू कर रहे हैं पारा 23। अ, बात हो रही थी कि अल्लाह ताला ने एक बस्ती का वाकया अल्लाह ताला बता रहे हैं, एक कौम का वाकया, जिसके पास अल्लाह ताला ने दो पैगंबर भेजे, उन्होंने उन पैगंबरों को झुटला दिया। अल्लाह ताला ने तीसरा पैगंबर भी भेजा, फिर भी वो लोग नहीं माने। अल्लाह ताला ने दाई भी भेजे, यानी इतनी उनके ऊपर अल्लाह ताला ने इतनी रहमतें दी कि उनको दाई भी दिए, पैगंबर भी दिए, लेकिन वो कौम नहीं मानी। और भला अब वो शख्स ये कह रहा है कि इन लोगों का कहना मान लो, यानी कि किन का कहना मान लो, नबियों का, जो तुमसे उजरत नहीं मांग रहे, वो सही रास्ते पर हैं। और भला मैं उस जात की इबादत क्यों ना करूं जिसने मुझे पैदा किया और उसी की तरफ तुम सबको भेजा जाएगा। भला क्या उसे छोड़कर मैं ऐसे माबूदों को मानूं कि खुदाए रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाने का इरादा कर ले तो उनकी सिफारिश मेरे किसी भी काम नहीं आएगी और ना वो मुझे छुड़ा सकेंगे। अगर मैं ऐसा करूंगा तो यकीनन मैं खुली हुई गुमराही में पड़ जाऊंगा। मैं तो तुम्हारे परवरदिगार पर ईमान ला चुका, अब तुम भी मेरी बात सुन लो। आखिरकार बस्ती वालों ने उसको कत्ल कर दिया और अल्लाह ताला की तरफ से उससे कहा गया कि जन्नत में दाखिल हो जा, यानी कि दाई था वो, जो अल्लाह ताला की तरफ बुला रहा था और लोगों को दावत दे रहा था, बता रहा था कि अल्लाह ताला के बारे में। फिर लोग उसकी बात नहीं माने और उससे उसे कत्ल कर दिया, और फिर फौरन ही उससे क्या कह दिया गया कि तू जन्नत में दाखिल हो जा। और उसने जन्नत की नेमतों को देखकर कहा, काश मेरी कौम को मालूम हो जाए। तो देखें, अल्लाह ताला ने उसकी ये दुआ सुन भी ली। उसको ये ख्वाहिश थी कि मेरी कौम को पता चल जाए कि अल्लाह ताला को मानने का कितना बड़ा अजर है। तो अल्लाह ताला ने कुरान में वही के जरिए उसकी ये बात पहुंचा दी, हम तक पहुंचा दी, और क़यामत तक लोग उसकी इस बात को पढ़ते रहेंगे। और जैद बिन अरकन से रिवायत है कि वो कहते हैं कि एक यहूदी ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू कर दिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जादू की वजह से कुछ दिन बीमार रहे।
پھر جبریل علیہ السلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر کے فلاں کنویں میں گرہیں ڈال رکھی ہیں، یعنی کہ گانٹھ نوٹ ڈال کر وہ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو وہاں پر بھیجا، وہ جادو کی گرہ نکال لائے. لاتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کھڑے ہو گئے جس طرح رسی سے بندھے ہوئے ہوں، اور کوئی شخص وہ رسی، یعنی کہ کسی شخص نے وہ رسی کھول دی تھی. تو کوئی شخص وہ رسی کھول دے، یعنی کہ یہ کیفیت تھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ بھی کیا، یعنی کہ اس یہودی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ اس یہودی نے میرے ساتھ یہ کیا تھا، ٹھیک ہے، حالانکہ رسول اللہ کو یہ بات پتا تھی کہ مجرم کون ہے، لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی کا ذکر نہیں کیا کہ جادو کرنے والا کون کون ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو اس کو بلایا، نہ اس سے کچھ کہا، نہ اس سے ملامت کی، اور نہ ہی آپ کے چہرے مبارک پر اس کے کچھ اثرات ملے. تو اب آپ تو یہ دیکھیں کہ ایسے ہی جو یہ واقعہ ہے جو یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ جو شخص تھا، ایک سیکنڈ، وہ جو شخص تھا، اب اس کی قوم نے اس کو قتل کر ڈالا. ٹھیک ہے، جب قتل کر ڈالا تو اس نے یہ چاہا کہ میری قوم کو یہ پتا چل جائے. کیوں پتا چل جائے؟ تاکہ اس کا ذکر جو ہے تاکہ اس کا ذکر جو ہے ہم لوگ بھی پڑھ سکیں. ٹھیک ہے، ہم لوگ بھی پڑھ سکیں، اور دائی لوگوں کی باتیں مانیں، اور برے لوگوں سے اور برے اثرات سے بچیں. کیونکہ جو یہود ہوتے ہیں یا باقی کے جو قوم ہوتی ہے یا دوسرے دوسرے مذہب کے جو لوگ ہوتے ہیں، وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح کر کے اس کے دین سے دور کر دیا جائے. چاہے وہ جادو کر کے کیا جائے، چاہے وہ شیطان ان کو اپنے قبضے میں لے لیتا ہے، اور اس طرح قبضے میں لیتا ہے کہ انسان جو ہے جب دین کے راستے میں چلتا ہے اور وہ اس پر اپنا اثر چھوڑ دیتا ہے، اور جیسے ہی وہ دین کے راستے سے ہٹتا ہے اور بدگمانیاں کرنی شروع کر دیتا ہے، تو پھر وہ واپس اس کو، یعنی کہ بدگمانی جب شروع ہو جاتی ہے تو اس کو اثر ہٹ جاتا ہے، یعنی کہ چھوڑ دیتا ہے. پھر وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، میں نئی نیک کام کر رہا ہوں، میں قرآن پڑھ رہا ہوں شاید، اس لیے میرے اوپر یہ اثر ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ ہر طریقے سے دین سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو ایک خاص طور سے تاکید فرمائی رسول اللہ نے کہ جب کچھ ایسا ہو تو اس کے وسوسوں سے پناہ مانگ لیا کرو. ایک قوم بھی ایسی تھی کہ جس نے یعنی کہ یہ جو قوم تھی جس کا ذکر کیا گیا، اس نے بھی اپنے نبیوں کی بات نہیں مانی اور اپنے دائیوں کی بات نہیں مانی، اور اس ابلیس نے اس قوم کو برگلا دیا تھا. اب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا اجر کتنا بڑا دیا کہ اس کو جنت میں داخل کر دیا گیا. اور ان کے لیے ایک اور نشانی رات ہے، ہم اس پر سے دن کا چھلکا اتار لاتے ہیں اور وہ ایک دم اندھیرے میں رہ جاتے ہیں، اور سورج اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے. یہ سب اس ذات کا مقرر کیا ہوا نظام ہے جس کا اقتدار بھی کامل ہے اور جس کا علم بھی، یعنی کہ جو زبردست علم والا ہے. اور چاند ہے کہ ہم نے اس کی منزلیں ناپ تول کر مقرر کر دی، یہاں تک کہ وہ جب ان منزلوں سے لوٹ کر آتا ہے، یعنی کہ دورے سے لوٹ کر آتا ہے، تو کھجور کی پرانی ٹہنی کی طرح پتلا ہو کر رہ جاتا ہے. یعنی کہ گھٹتے گھٹتے جب وہ پورا اپنا سرکل پورا کر لیتا ہے تو وہ بالکل اتنا باریک ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے تشبیہ دی ہے کھجور کے پرانے ٹہنی کی طرح. کہیں گے کہ ہائے ہماری کمبختی، ہمیں کس نے ہماری مرکز سے اٹھا کھڑا کیا، یعنی کہ قبرگاہ سے. جواب ملے گا یہ وہی چیز ہے جس کا خدائے رحمان نے وعدہ کیا تھا اور پیغمبروں نے سچی بات کہی تھی، اور کچھ نہیں، بس ایک زور کی آواز ہوگی جس کے بعد یہ سب کے سب ہمارے سامنے کھڑے کر دیے جائیں گے. چنانچہ اس دن کسی شخص پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، نہ اور تمہیں کسی اور چیز کا نہیں، بلکہ انہی کاموں کا بدلہ ملے گا جو تم کیا کرتے تھے. جنت والے لوگ اس دن یقیناً اپنے مشغلوں میں مگن ہوں گے، اور ان کی بیویاں گھنے سایوں میں آرام دہ نشستوں پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گی. وہاں ان کے لیے میوے ہوں گے اور انہیں ہر وہ چیز ملے گی جو وہ منگوائیں گے. رحمت والے پروردگار کی طرف سے انہیں سلام کہا جائے گا. سبحان اللہ.
یعنی کہ یہ مہمان نوازی ہے جو کہ جنت میں ان کو ملے گی، اور جنت میں ان کے لیے جو چیزیں تیار کی ہوئی ہیں۔ تو اب یہاں پر فیوچر کے بارے میں ہے، پاسٹ کا ذکر گزر گیا، پریزنٹ کا گزر گیا کہ اللہ تعالیٰ چاروں طرف نشانیوں پر غور کرا رہے ہیں۔ اب جو ذکر چل رہا ہے وہ قیامت کا ذکر چل رہا ہے، پہلے سور پھونکا جائے گا اور پھر کیا کیا ہوگا اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے ہیں۔ اور اس کے جنت کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا بے شک اللہ قیامت والے دن جنت کو بلائیں گے، اور وہ زینت اور سجاوٹ اور نمائش اور آرائش کے ساتھ آئے گی، یعنی بڑی خوبصورتی کے ساتھ۔ پھر اللہ تعالیٰ اعلان کرے گا میرے وہ بندے کہاں ہیں جنہیں میرے راستے میں قتال کیا، یعنی کہ جنہوں نے جنگ کی، قتال کیا، اور ان سے قتال کیا گیا، انہیں میرے راستے میں تکلیفیں دی گئی اور انہوں نے میرے راستے میں جد و جہد کی۔ کہا جائے گا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ، اور وہ بغیر حساب جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ اسی طرح دوسری حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ 70,000 لوگ اور بھی ہوں گے جو بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں گے، اور اللہ عالم، اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں سے شمار کرے۔ اور کافروں سے کہا جائے گا اے مجرموں، آج تم مومنوں سے الگ ہو جاؤ۔ اے آدم کے بیٹو، کیا میں نے تمہیں یہ تاکید نہیں کر دی تھی کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرنا، وہ تمہارا کھلم کھلا دشمن ہے، اور یہ کہ تم میری عبادت کرنا یہی سیدھا راستہ ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ شیطان نے تم میں سے ایک بڑی خلقت کو گمراہ کر ڈالا، تو کیا تم سمجھتے نہیں تھے؟ یہ ہے وہ جہنم جس سے تمہیں ڈرایا جاتا تھا، آج اس میں داخل ہو جاؤ کیونکہ تم کفر کیا کرتے تھے۔ آج کے دن ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے، اور ان کے کان اور ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے، اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے کہ وہ کیا کمائی کیا کرتے تھے۔ پھر رسول اللہ نے فرمایا قیامت کے دن جب تم لوگ پیش ہوں گے تو تمہارے منہ پر مہر لگا دی جائے گی، اور سب سے پہلے جو چیز بولے گی وہ انسان کی ران اور ہتھیلی ہوگی جو وہ بولنا شروع کرے گی۔ اور اگر ہم چاہیں تو یہی دنیا میں ان کی آنکھیں ملی امیٹ کر دیں، پھر یہ راستے کی تلاش میں بھاگے پھریں، لیکن انہیں کہاں کچھ سجائی دے گا۔ اور اگر ہم چاہیں تو ان کی اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے ان کی صورتیں اس طرح مسخ کر دیں کہ یہ نہ تو آگے بڑھ سکیں نہ پیچھے لوٹ سکیں۔ اور ہم جس شخص کو لمبی عمر دیتے ہیں اسے تخلیق کے اعتبار سے الٹ ہی دیتے ہیں، یعنی جب لمبی عمر دی جاتی ہے تو انسان بوڑھا ہو جاتا ہے اور واپس بچے جیسا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ کیا پھر بھی انہیں عقل نہیں آتی؟ اور ہم نے اپنے ان پیغمبروں کو یہ نہ تو ہم نے اپنے پیغمبروں کو شاعری سکھائی، نہ یہ ان کے شان شان ہے، یہ تو بس ایک نصیحت کی بات ہے، اور ایسا قرآن جو حقیقت کو کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ ہر اس شخص کو خبردار کرے جو زندہ ہو، اور تاکہ کفر کرنے والوں پر حجت پوری ہو جائے۔ اور کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ ہم نے اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے مویشی پیدا کیے اور وہ ان کے مالک بنے ہوئے ہیں؟ یعنی مویشی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے اور انسان ان کے مالک بنے ہوئے ہیں، انسان جیسا چاہیں ان کو حکم دیتے ہیں، جہاں چاہیں ان کو لے جاتے ہیں۔ اور ہم نے ان مویشیوں کو ان کے قابو میں دے دیا، چنانچہ ان میں سے کچھ وہ ہیں جو ان کی سواری بنے ہوئے ہیں اور کچھ وہ ہیں جنہیں یہ کھاتے ہیں، نیز ان کو ان مویشیوں سے اور بھی فائدے حاصل ہوتے ہیں اور پینے کی چیزیں بھی ملتی ہیں۔ کیا پھر بھی یہ شکر نہیں کرتے؟ اور انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر اس امید پر دوسرے خدا بنا رکھے ہیں کہ وہ ان سے مدد ملے گی، حالانکہ ان میں یہ طاقت ہی نہیں کہ ان کی مدد کر سکیں، بلکہ ان کے لیے ایک ایسا مخالف لشکر بنیں گے کہ قیامت کے دن ان کے سامنے حاضر کر لیا جائے گا۔ یعنی آج یہ ان کو لگتا ہے کہ قیامت کے دن یہ ہمیں بچائیں گے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نہیں، قیامت کے دن تو یہ مخالف لشکر بن جائیں گے، یعنی کہ ان کے اگینسٹ ہوں گے۔ غرض اے پیغمبر ان کی باتیں تمہیں رنجیدہ نہ کریں، یعنی پریشان نہ کریں، یقین جانو ہمیں سب معلوم ہے کہ وہ کیا کچھ چھپاتے ہیں اور کیا کچھ ظاہر کرتے ہیں۔ اور کیا انسان نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا، پھر اچانک وہ کھلم کھلا جھگڑا کرنے والا بن گیا؟ ہمارے بارے میں تو وہ یہ باتیں بناتا ہے اور خود اپنی پیدائش کو بھلا بیٹھا ہے، کہتا ہے ان ہڈیوں کو کون زندگی دے گا جبکہ وہ گل چکی ہوں گی؟ کہہ دو ان کو وہی زندگی دے گا جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا تھا، اور وہ پیدا کرنے کا ہر کام جانتا ہے۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ پیدا کر دی، پھر تم ذرا سی دیر میں اس سے سلگانے کا کام لیتے ہو۔
بھلا جس ذات نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ ان جیسوں کو دوبارہ پیدا کر سکے؟ کیوں نہیں، جبکہ وہ سب کچھ پیدا کرنے کی پوری مہارت رکھتا ہے۔ اور اس کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کر لے تو صرف اتنا کہتا ہے ہو جا، بس وہ ہو جاتی ہے۔ غرض پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی حکومت ہے، اور اسی کی طرف تم سب کو آخر کار لے جایا جائے گا۔ سورہ یاسین مکمل ہوئی۔ سورۃ الصافات۔ صافات کہتے ہیں جو لائن لگا کر پر باندھے ہوئے فرشتے ہیں ان کی طرف یہاں پر اشارہ کیا ہے۔ صافات صف سے بنا ہے، یعنی کہ صف بستہ، یعنی کہ لائن بنا کر۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان، بہت مہربان ہے۔ قسم ہے ان کی جو پر باندھ کر صف بناتے ہیں، یعنی کہ صف بستہ ہیں، صف بناتے ہیں۔ یعنی کہ یہاں پر اسکالرس کہتے ہیں کہ اشارہ ہے ان فرشتوں کی طرف جو لائن بنا کر کھڑے ہوتے ہیں، لیکن فرشتوں کا نام یہاں پر لیا نہیں گیا۔ اور یہاں پر دیکھیں، اب لائن جو ہے، فرشتے وہ بھی لائن بناتے ہیں، اور نمازوں میں بھی صفیں بنائی جاتی ہیں، اور نمازوں کی صفیں بھی اس طرح ہوتی ہیں جیسے فرشتوں کی صفیں ہوتی ہیں۔ فرشتے آسمان میں ایسی ہی صفیں بناتے ہیں۔ جابر بن سمرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ کیا تم اس طرح صفیں نہیں بناتے جس طرح فرشتے اپنے رب عز و جل کے پاس بناتے ہیں؟ ہم نے پوچھا فرشتے اپنے رب کے پاس کس طرح صفیں بناتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ پہلی، یعنی کہ ابتدائی صفوں کو پورا کرتے ہیں، یعنی کہ شروع کی صف کو پورا کرتے ہیں، اور صف میں ایک دوسرے سے مل کر کھڑے ہوتے ہیں۔ تو صفے بنانا سنت بھی ہے اور پسندیدہ بھی ہے، اور لائن بنانا ایک عبادت بھی ہے کہ جہاں پر جائیں تو خوبصورت بھی لگتی ہے دیکھنے میں۔ تو لائنوں کو بنانا، ایسا لائنوں کو توڑنا نہیں چاہیے، کہیں بھی ہوں، بھلے ہی ہم دنیا کے کام سے ہوں، بینک میں ہوں، کہیں بھی ہوں، تو یہ سوچ کر اس نیت سے بنایا کریں کہ فرشتے بھی صف بناتے ہیں، مسجدوں میں بھی صف بنائی جاتی ہے، رسول اللہ بھی صف بنوایا کرتے تھے، اور یہ سنت ہے۔ اور پھر گیپ کو فل کرنا، ہم جو لیڈیز ہیں جب تراویح پڑھتی ہیں یا کہیں مسجد میں جاتی ہیں تو کہیں بھی کیسے بھی کھڑے ہو جاتے ہیں، جبکہ صفوں میں مل مل کر کھڑا ہونا چاہیے، بالکل بیچ میں جگہ نہیں رہنی چاہیے، گیپ نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ اگر جہاں گیپ رہتا ہے وہاں شیطان گھس کر بیٹھتے ہیں۔ قسم ہے ان کی جو پر باندھ کر صف بناتے ہیں، پھر ان کی جو روک ٹوک کرتے ہیں، یعنی کہ فرشتوں کی ہی بات یہاں پر ہو رہی ہے جو کہ انسان کو روکتے ہیں، اور پھر ان کی جو ذکر کی تلاوت کرتے ہیں، یعنی کہ جو کثرت سے اللہ تعالیٰ کی تلاوت کرتے ہیں۔ تمہارا معبود، یعنی ان سب کی قسم کھانے کے بعد، یعنی کہ تمام فرشتوں کی قسم کھانے کے بعد اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے جو تمام آسمان اور زمین کا اور ان کے درمیان کی ہر چیز کا مالک ہے، اور ان تمام مقامات کا مالک ہے جہاں سے ستارے طلوع ہوتے ہیں، یعنی کہ ہر اس اینگل کا مالک ہے جہاں سے ستارے نکلتے ہیں۔ بے شک ہم نے نزدیک والے آسمان کو ستاروں کی شکل میں ایک سجاوٹ عطا کی، اور وہ ہر شریر شیطان سے حفاظت کا ذریعہ اس کو بنایا۔ یعنی جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو اللہ تعالیٰ نے آسمانی دنیا میں ایک پروٹیکشن لگا دی۔ اب جن پہلے آسمان چلے جایا کرتے تھے اور فرشتوں کی باتیں سن لیا کرتے تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے پروٹیکشن لگا دی، اب ان کے پیچھے آگ کا شعلہ پڑ جاتا ہے اور ان کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے۔ جو ٹوٹتا ہوا ستارہ جس کو دیکھ کر دنیا دعائیں مانگا کرتی ہے، تو رسول اللہ نے فرمایا وہ ٹوٹتا ہوا ستارہ نہیں بلکہ وہ تو شعلہ ہوتا ہے جو کہ اس شیطان کے پیچھے پڑا ہوا ہوتا ہے۔ اب وہ اوپر کے جہان کی باتیں نہیں سن سکتے، اور نہ ہر طرف سے ان پر مار پڑتی ہے۔ البتہ جو کوئی اسے کچھ اچک لے جائے، یعنی کہ کوئی بات سن بھی لے، تو ایک روشن شعلہ اس کا پیچھا کرتا ہے۔ اب ذرا ان کافروں سے پوچھو کہ ان کی تخلیق زیادہ مشکل ہے یا ہماری پیدا کی ہوئی دوسری مخلوق؟ ان کو تو ہم نے لیس دار غارے سے پیدا کیا۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ اس کی طرف غور کر کے انسانوں کی اپنی تخلیق پہ غور کر رہے ہیں کہ انسان اپنی تخلیق کی طرف دیکھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے لیسدار غارے سے پیدا کیا۔
ए पैगंबर, हकीकत तो यह है कि तुम उन बातों पर ताज्जुब करते हो और हंसी उड़ाते हो। यानी कि रसूल अल्लाह की बातों पर ये ताज्जुब करते थे और हंसी उड़ाते थे। तो रसूल अल्लाह को अल्लाह ताला तसल्ली दे रहे हैं कि ए पैगंबर, हकीकत तो ये है कि ये इन जैसी इन ये जो किसी भी इस तरह की बातें कर रहे हैं, आप इन पर ताज्जुब मत करिए। इनका तो काम है कि ये आपका मजाक भी बनाएंगे और हंसी भी बना करेंगे, लेकिन आप इनकी बातों पर ताज्जुब मत करें। और जब उन्हें नसीहत की जाती है तो ये मानते नहीं, और जब कोई निशानी ये देखते हैं तो मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि ये खुले जादू के सिवा कुछ नहीं। भला जब हम मर कर मिट्टी और हड्डियों की सूरत इख्तियार कर लेंगे, यानी हड्डी और मिट्टी में बदल जाएंगे, तो क्या हमें दोबारा जिंदा किया जाएगा? और भला क्या हमारे पिछले बाप दादाओं को भी? कह दो हाँ, और तुम जलील भी होंगे। बस वो एक ही जोरदार आवाज होगी, जिसके बाद वो अचानक सारे हौलनाक मंजर को देखने लगेंगे, यानी कयामत के मंजर को, सूर फूकने के बाद। जी हाँ, ये वही फैसले का दिन है जिसे तुम झुटलाया करते थे। फरिश्तों से कहा जाएगा, घेर लाओ उन सबको जिन्होंने जुल्म किया था, और उनके साथियों को भी, और उनको भी जिनकी ये अल्लाह को छोड़कर इबादत करते थे। फिर उन्हें दोजक का रास्ता दिखाओ और जरा उन्हें ठहराओ, और उनसे कुछ पूछा जाएगा कि तुम्हें क्या हुआ था कि तुम एक दूसरे की मदद नहीं कर रहे। यानी आज तुम्हें क्या हुआ कि तुम एक दूसरे की मदद नहीं कर रहे। इसकी बजाय ये तो सर झुकाए खड़े हुए हैं। यानी अल्लाह ताला एक वहां का मंजर बता रहे हैं, एक वहां का सीन बता रहे हैं कि क्या क्या होगा जब सूर फूंका जाएगा। तो वो उसको देखकर हैरान हो जाएंगे और कहेंगे कि हाय, हमारी शामत आ गई, ये तो हिसाब किताब का दिन है। फिर उनसे कहा जाएगा, हाँ, ये वही दिन है जो फैसले का दिन जो तुम झुटलाया करते थे। अब बताओ कि एक दूसरे की मदद करते हो या नहीं? बल्कि वो सर झुकाए हुए खड़े होंगे और वो एक दूसरे की तरफ रुख करके आपस में सवाल जवाब करेंगे। मातहत लोग अपने बड़ों से कहेंगे कि तुम थे जो हम पर बड़े जोरों से चढ़ चढ़ कर आते थे। वो कहेंगे, नहीं, बल्कि तुम खुद ईमान लाने वाले नहीं थे और तुम पर हमारा कोई जोर नहीं था। असल बात यह है कि तुम खुद ही सरकश लोग थे। अब तो हमारे परवरदिगार की ये बात साबित हो गई कि हम सबको मजा चखना है, क्योंकि हमने तुम्हें बहकाया। हम खुद बहके हुए थे। गर्ज उस दिन ये सब अजाब में एक दूसरे के साथ शरीक होंगे। हम मुजरिमों के साथ ऐसा ही करते हैं। उनका हाल ये था कि जब उनसे कहा जाता था कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो ये अकड़ दिखाया करते थे और कहा करते थे, क्या हम ऐसे हैं कि एक दीवाने शायर की वजह से अपने माबूद को छोड़ बैठे? हालांकि वो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक लेकर आए थे और उन्होंने दूसरे पैगंबरों की तस्दीक भी की थी। यानी कि रसूलुल्लाह से पहले जितने भी पैगंबर थे, उनको सच भी बताया था। चुनाचे उनसे कहा जाएगा, तुम सबको दर्दनाक अजाब का मजा चखना होगा और तुम्हें किसी और बात का नहीं, खुद तुम्हारे अमाल का बदला दिया जाएगा। अलबत्ता जो अल्लाह ताला के चुने हुए बंदे हैं, उनके लिए तयशुदा रिस्क है, मेवे हैं, और नेमत भरे बागात में उनकी पूरी पूरी इज्जत होगी, और ऊंची ऊंची नशस्तों पर आमने सामने बैठे हुए होंगे। ऐसे लतीफ शराब के जाम उनके लिए गर्दिश में लाएंगे जो सफेद रंग की होगी, पीने वालों के लिए सरापा लज्जत। ना तो उससे सर में कोई खुमार होगा, यानी कि सर घूमेगा नहीं, और ना उनकी अकल बहकेगी। और उनके पास वो बड़ी बड़ी आंखों वाली ख्वातीन होंगी जिनकी निगाहें अपने शोहरों पर मस्कूर होगी। उनका बेदाग वजूद ऐसा लगेगा जैसे वो गर्द और गुबार से छुपा कर रखे हुए अंडे हों। फिर जन्नती लोग एक दूसरे की तरफ मुतवज्जा होकर आपस में सवाल करेंगे, और उनमें से एक कहने वाला कहेगा, मेरा एक साथी था। यानी आपस में गॉसिप्स करेंगे, जन्नत में बैठकर बातें करेंगे और एक दूसरे की तरफ तवज्जो, क्योंकि अब जन्नत में आपस में जन्नती साथ में होंगे और महफिलें जमाया करेंगे, बातें किया करेंगे, क्योंकि महफिलें अच्छी लगती हैं। नेक होंगे, लेकिन वो दुनिया की बातें करेंगे। और एक कहने वाला कहेगा कि दुनिया में मेरा एक साथी था जो मुझसे कहा करता था, क्या क्या तुम वाकई उन लोगों में से हो जो आखिरत की जिंदगी को सच मानते हैं? क्या जब हम मिट्टी और हड्डियों में बदल जाएंगे, तो क्या वाकई हमें अपने कामों का बदला दिया जाएगा? वो जन्नती दूसरे जन्नती से कहेगा, क्या तुम मेरे उस साथी को झांक कर देखना चाहते हो? फिर वो खुद दोजख में झांक कर देखेगा तो वो उसे दोजख के बीचों बीच नजर आएगा। वो जन्नती उससे कहेगा, अल्लाह की कसम, तुम तो मुझे बिल्कुल ही बर्बाद करने लगे थे, और अगर मेरे परवरदिगार का फजल ना होता तो उन लोगों के साथ मुझे भी धर लिया जाता। और फिर वो खुशी के आलम में अपने जन्नती साथी से कहेगा, अच्छा, तो क्या अब हमें मौत नहीं आएगी? यानी कि उसकी तरफ देखेगा और फिर खुशी के मारे अपने साथी से पूछेगा, अब मौत तो नहीं आएगी ना हमें?
سوائے اس موت کے جو ہمیں پہلے آ چکی اور ہمیں عذاب بھی نہیں ہوگا۔ حقیقت یہ ہے کہ زبردست کامیابی یہی ہے، اس جیسی کامیابی کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ یعنی اب دیکھیں، جہنم میں حاضر کیے ہوئے ہیں، اور پھر اس آیت میں کیا کہا؟ برے ساتھی اور برے ہم نشین سے بچنے کی نصیحت ہمیں سکھائی جا رہی ہے، کہ جو برے ساتھی ہوتے ہیں دنیا میں ان سے بچو، اور کیونکہ وہ بھی اپنے ساتھ کہاں لے جائیں گے؟ جہنم میں لے جائیں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا نیک صالح ساتھی کی مثال کستوری کی طرح ہوتی ہے، کستوری والے کی طرح، یعنی کہ جو فریگننس بیچنے والا ہوتا ہے۔ اگر تجھے اس کی کستوری نہ بھی ملے تو تجھے اس کی خوشبو تو ضرور ملے گی۔ اور برے ساتھی کی مثال بھٹی والے کی طرح ہوتی ہے، اگر تجھے اس کی کالک نہ بھی لگے تو اس کا دھواں ضرور پہنچے گا۔ تو اس لیے متقی لوگوں کو دوست بنانا چاہیے، ایسے دوستوں کو کہ جس کے ساتھ رہ کر ہم ہمیں نیکیوں کی طرف وہ ہماری رغبت کرائے، اور ہم نیکیوں کی طرف بڑھیں، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں نیکیوں میں۔ حقیقت یہ ہے کہ زبردست کامیابی یہی ہے، اور اس جیسی کامیابی کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے۔ بھلا یہ مہمان نوازی اچھی ہے یا زقوم کا درخت؟ یعنی کہ یہ مہمانی اچھی ہے یا وہ زقوم کا درخت؟ زقوم کا درخت کون سا ہے؟ پیڑ جو جہنم کا پیڑ ہے۔ ہم نے اس درخت کو ان ظالموں کے لیے ایک آزمائش بنایا ہے۔ دراصل وہ درخت ہی ایسا ہے جو دوزخ کی تہ سے نکلتا ہے، اس کا خوشہ ایسا ہے جیسے شیطانوں کے سر۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ وہ دیکھنے میں بھی خطرناک ہے، جیسے کہ شیطانوں کے سینگ ہوتے ہیں یا شیطانوں کے سر۔ چنانچہ دوزخی لوگ اس میں سے خوراک حاصل کریں گے اور اس سے پیٹ بھریں گے، پھر انہیں ان کے اوپر سے کھولتے ہوئے پانی کا امیزہ ملے گا، پھر وہ لوٹیں گے تو اسی دوزخ کی طرف لوٹیں گے۔ انہوں نے اپنے باپ داداؤں کی وہ گمراہی کی حالت میں پایا تھا، چنانچہ یہی انہی کے نقش قدم پر لپک لپک کر دوڑتے رہے تھے۔ اب ان سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں ان میں سے اکثر لوگ بھی گمراہ ہوئے، اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے ان کے درمیان خبردار کرنے والے پیغمبر بھیجے تھے۔ اب دیکھ لو جن کو خبردار کیا گیا تھا ان کا انجام کیسا ہوا۔ البتہ جو اللہ کے چنے ہوئے بندے تھے وہ محفوظ رہے، اور نوح علیہ السلام نے ہمیں پکارا تھا تو دیکھ لو کہ ہم پکار کا کتنا اچھا جواب دینے والے ہیں۔ ہم نے انہیں اور ان کے گھر والوں کو بڑے قرب سے نجات دی، اور ہم نے ان کی نسل ہی کو باقی رکھا، اور جو لوگ ان کے بعد آئے ان میں یہ روایت قائم کر دی کہ وہ یہ کہا کریں کہ سلام ہو نوح پر دنیا جہان کے لوگوں میں، ہم نیک عمل کرنے والوں کو اسی طرح صلہ دیتے ہیں، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ پھر ہم نے دوسرے لوگوں کو پانی میں غرق کر دیا، اور انہی کے طریقے پر چلنے والوں میں یقیناً ابراہیم بھی تھے، ابراہیم علیہ السلام بھی تھے، جب وہ اپنے پروردگار کے پاس صاف ستھرا دل لے کر آئے تھے، یعنی کہ قلب سلیم۔ کون سا دل ہوتا ہے؟ جو شرک اور شک سے پاک ہوتا ہے، اس کو قلب سلیم کہتے ہیں۔ جب انہوں نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا تھا کہ تم کن چیزوں کی عبادت کرتے ہو، کیا اللہ کو چھوڑ کر جھوٹ موٹ کے خداؤں کو پکارتے ہو، تو پھر جو ذات سارے جہانوں کو پالنے والی ہے اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ اس کے کچھ عرصے بعد انہوں نے ستاروں کی طرف ایک نگاہ ڈال کر دیکھا، کہا کہ میری طبیعت خراب ہے، چنانچہ وہ لوگ پیٹ پھیر کر ان کے پاس سے چلے گئے۔ اس کے بعد یہ ان کے بنائے ہوئے معبودوں یعنی بتوں میں جا گھسے، اور ان سے کہا کہ تم کھاتے نہیں ہو، تمہیں کیا ہو گیا کہ تم بولتے نہیں ہو؟ پھر وہ پوری طاقت سے مارتے ہوئے ان بتوں پر پل پڑے۔ اس پر ان کی قوم کے لوگ ان کے پاس دوڑتے ہوئے آئے، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا تم ان بتوں کو پوجتے ہو جنہیں خود تراشتے ہو، حالانکہ اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا اور جو کچھ تم بناتے ہو اس کو بھی پیدا کیا۔ ان لوگوں نے کہا ابراہیم کے لیے ایک عمارت بناؤ اور اسے دہکتی ہوئی آگ میں پھینک دو۔ یعنی جب ابراہیم علیہ السلام جب دیکھا سارے لوگ میلے میں چلے گئے، کوئی بھی نہیں بچا، تو بدھ گاہ جہاں پر بت رکھے ہوئے ہوتے ہیں مندر جیسی جگہ، وہاں گئے اور سارے کے سارے بت انہوں نے توڑ ڈالے، اور یہ سوال کرتے ہوئے کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے، اپنے آپ کو بچا نہیں پا رہے، بولتے نہیں، کھاتے نہیں۔ اب سب سمجھ گئے کہ یہ کام صرف ابراہیم کا ہے، اس لیے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور پھر ان سے سوال جواب کیے، اور پھر اس کے بعد ان کو سزا سنا دی کہ دہکتی ہوئی آگ میں ان کو ڈال دو۔ اس طرح انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کے خلاف ایک بری چال چلی، لیکن ہم نے بھی انہیں نیچا کر دکھایا، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں اپنے رب کے پاس جا رہا ہوں، وہی میری رہنمائی فرمائے گا۔ میرے پروردگار مجھے ایک ایسا بیٹا دے دیجئے جو نیک لوگوں میں سے ہو۔ چنانچہ ہم نے انہیں ایک بردبار لڑکی کی خوشخبری دی۔ پھر جب وہ لڑکا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا تو انہوں نے کہا بیٹے میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اب سوچ کر بتاؤ کہ تمہاری کیا رائے ہے؟
अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब दो तीन मर्तबा देखा कि एक तो ये कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बेटा मिला बहुत बुढ़ापे में, बड़े सब्र के बाद बेटा मिला। और वो कौन? इस्माइल अलैहिस्सलाम। अब इस्माइल अलैहिस्सलाम थोड़े बड़े हो गए, चलने फिरने की उम्र को हो गए, समझदार हो गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया, आजमाइश थी ये भी बहुत बड़ी, कि अब अपने बेटे को ज़िबा कर रहे हैं। और जो नबियों का ख्वाब होता है वो वही होता है, वो ख्वाब नहीं होता, हमारी तरह आम ख्वाब नहीं होता, वो वही की एक किस्म होती है। तो उन्होंने इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से डिस्कशन किया कि अब सोच कर बताओ कि तुम्हें क्या करना है। तो उन्होंने कहा कि बेटे, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, अब सोच कर बताओ तुम्हारी क्या राय है। बेटे ने कहा, अब्बा जान, आप वही कीजिए जिसका आपको हुक्म दिया जा रहा है, इंशाल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। सुभान अल्लाह। ये नहीं कहा कि एक तो इतने दिन बाद आप मुझे मिले हैं, आप मुझे छोड़कर चले गए, मेरी वालिदा को भी छोड़कर चले गए सहरा में, मुझे भी छोड़कर चले गए, अब इतने दिन बाद मिले तो आप मुझे ज़िबा करना चाहते हैं, आप कैसे बाप हैं? ये इस तरह की बात ही नहीं की। बल्कि क्या कहा कि अब्बा जान, आपको जो मिला है आप वही कीजिए, जो हुक्म मिला है, आप मुझे इंशाल्लाह सब्र करने वालों में से पाएंगे। और ये हाजरा अलैहिस्सलाम की तरबियत भी थी, कि उन्होंने इतनी बेहतरीन तरबियत भी की थी कि इतना फर्माबरदार उनका बेटा निकला। चुनाचे वो अजीब मंजर था जब दोनों ने सर झुका दिया और बाप ने बेटे को पेशानी के बल गिरा दिया। और हमने उन्हें आवाज दी, ए इब्राहिम, तुमने ख्वाब को सच्चा कर दिखाया, यकीनन हम नेकी करने वालों को इसी तरह सिला देते हैं। यकीनन ये एक खुला हुआ इम्तिहान था, और हमने एक अजीम जबीहे का फिदिया कर उसके बच्चे को बचा लिया, और जो लोग उनके बाद आए उनमें ये रिवायत कायम कर दी। यानी जब हम कुर्बानी करते हैं तो ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। अब हमने ये रिवायत कायम की कि वो ये कहा करें कि सलाम हो इब्राहिम पर, हम नेकी करने वालों को इसी तरह सिला देते हैं, यकीनन वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। और हमने उन्हें इसहाक अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी कि वो स्वालिहीन में एक नबी होंगे, यानी कि स्वालिहीन में से एक नबी होंगे। और हमने उन पर भी बरकतें नाजिल की, और इसहाक पर भी, और उनकी औलाद में से कुछ नेक लोग अमल करने वाले हैं, और कुछ अपनी जानों पर जुल्म करने वाले हैं। यानी अल्लाह ताला ने अब उनको नेमत दी, और इसके बदले और भी बेटा दिया, यानी कि एक और भी बेटा दिया अल्लाह ताला ने। इसी तरह अल्लाह ताला, जब हम अल्लाह ताला इम्तिहान लेते हैं, और जब हम इन इम्तिहान में पास होते हैं तो अल्लाह ताला इसके बदले हमें बहुत कुछ देते हैं, दुनिया में भी और आखिरत में भी। और बेशक हमने मूसा और हारून अलैहिस्सलाम पर भी एहसान किया, और हमने उन्हें और उनकी कौम को एक बड़े कुर्ब से निजात दी। कौन सा कुर्ब? फिरौन। फिरौन एक बहुत बड़ी मुसीबत थी, और हमने उनकी मदद की, जिसके नतीजे में वही गालिब रहे। और हमने उन दोनों को ऐसी किताब अता की जो बिल्कुल वाज़ेह थी, और उन दोनों को सीधे रास्ते की हिदायत दी। और जो लोग उनके बाद आए उनमें ये रिवायत कायम कर दी कि वो ये कहा करें कि सलाम हो मूसा और हारून पर, यकीनन हम नेकी करने वालों को इसी तरह सिला देते हैं, बेशक वो दोनों हमारे मोमिन बंदों में से थे। और इलियास भी यकीनन पैगंबरों में से थे। जब उन्होंने अपनी कौम से कहा था, क्या तुम लोग अल्लाह से डरते नहीं हो? क्या तुम बाल नामी बुत की पूजा करते हो और उसको छोड़ देते हो जो सबसे बेहतर तख्लीक करने वाला है, उस अल्लाह को जो तुम्हारा भी परवरदिगार है और तुम्हारे बाप दादाओं का भी परवरदिगार है? फिर हुआ ये कि उन्होंने इलियास अलैहिस्सलाम को झुटलाया, इसलिए वो जरूर अजाब में धर लिए जाएंगे। अलबत्ता अल्लाह के चुने हुए बंदे महफूज रहेंगे। और जो लोग उनके बाद आए उनमें हमने ये रिवायत कायम की कि वो ये कहा करें कि सलाम हो इलियासीन पर, यकीनन हम नेकी करने वालों को इसी तरह सिला देते हैं, बेशक वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। और यकीनन लूत भी पैगंबरों में से थे, जब हमने उनको और उनके घर वालों को अजाब से निजात दी, सिवाय एक बुढ़िया के जो पीछे रह जाने वालों में शामिल थी। फिर हमने दूसरे लोगों को मलियामेट कर दिया। और ए मक्का वालों, तुम इन बस्तियों पर से गुजरा करते हो, कभी सुबह होते हुए कभी रात के वक्त, क्या फिर भी तुम्हें अकल नहीं आती? और यकीनन यूनुस भी पैगंबरों में से थे, जब वो भाग कर भरी हुई कश्ती में पहुंचे, फिर वो कुर्रा अंदाजी में शरीक हुए, यानी कि जो पर्चियां डालते हैं, जब वो भाग कर निकले थे तो कश्ती जो है वो हिल रही थी। लोगों का ये दस्तूर था कि वो जितने भी लोग सवार होते थे उनके नाम की पर्ची डालते थे, यानी कि पर्चियां, और 3 बार जिसका नाम निकलता था उसको डाल दिया करते थे समुद्र से बाहर।
यानी कि कश्ती से बाहर उसको समुद्र में फेंक दिया करते थे। तो उस कुर्रा अंदाजी में किसका नाम हुआ? यूनुस अलैहिस्सलाम का। और वो कुर्रे में मगलूब हो गए, यानी कि हार गए। फिर मछली ने उन्हें निगल लिया, जबकि वो अपने आप को मलामत कर रहे थे। चुनाचे अगर वो तस्बीह करने वालों में से ना होते तो वो उस दिन तक उस मछली के पेट में रहते जिस दिन मुर्दा लोगों को जिंदा किया जाएगा, यानी कि कयामत के दिन। लेकिन उन्होंने अल्लाह ताला की तस्बीह की, अल्लाह ताला से माफी मांगी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और अल्लाह ताला ने उनकी मगफिरत यानी कि उनकी तौबा कबूल कर ली। फिर हमने उन्हें एक ऐसी हालत में एक खुले हुए मैदान में लाकर डाल दिया कि वो बीमार थे। अब जरा सोचे, मछली के पेट में थे, मछली के पेट में कितने एसिड्स होंगे और कितनी कितने बीमार हो गए होंगे, और खाल को जला दिया होगा उन एसिड्स ने। और खाना पीना नहीं था, बस वहां पर अल्लाह आलम वो कितने दिन रहे। और बिल्कुल मुरझाए हुए और सिकुड़े हुए जिस्म के साथ उस मछली ने उनको समुद्र के किनारे लाकर डाल दिया। वहां एक बेल उन पर उगा दी गई, और इस तरह अल्लाह ताला ने उनको दोबारा से ठीक कर दिया। और उनके ऊपर एक बेल और एक दरख्त उगा दिया, और हमने उन्हें 1 लाख बल्कि उससे भी ज्यादा लोगों के पास पैगंबर बनाकर भेजा था। यानी कि जिस कौम की तरफ वो गए, 1 लाख और उससे भी ज्यादा थे वो लोग। और फिर वो लोग फर्मा बरदार हो गए थे, उन्होंने तौबा कर ली थी, और अल्लाह ताला ने उन्हें खूब नवाजा था। फिर वो ईमान ले आए, इसलिए हमने उन्हें एक जमाने तक जिंदगी से फायदा उठाने का मौका दिया। अब उन मक्का के मुशरिकों से पूछो कि क्या ए पैगंबर, तुम्हारे रब के हिस्से में तो बेटियां आई हैं और खुद उनके हिस्से में बेटे, या जब हमने फरिश्तों को औरत बनाया था तो क्या वो इसको देख रहे थे? याद करो, ये अपनी मनगढ़ंत बात की वजह से ऐसा कहते हैं। ये अल्लाह ताला की कोई औलाद है? कि ये लोग यकीनी तौर पर झूठे हैं, यानी कि ये लोग इस बात को कहते हैं कि अल्लाह की औलाद है, ये झूठ बात है। क्या अल्लाह ने बेटों की बजाय बेटियां पसंद की है? तुम्हें क्या हो गया है? तुम कैसा इंसाफ करते हो? भला तुम इतना भी ध्यान नहीं देते? या अगर तुम्हारे पास कोई दलील है तो लाओ वो किताब, अगर तुम सच्चे हो। और उन्होंने अल्लाह और जिन्नात के दरमियान भी नस्बी रिश्तेदारी कायम कर दी, नाउजुबिल्ला माजल्लाह। उन्होंने अल्लाह ताला और फरिश्तों जिनों के दरमियान, यानी उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ताला ने जिन्नात जो होती हैं, फीमेल जिन्नात, उनसे एक रिश्ता कायम किया, और फिर उनसे बेटियां पैदा हुई जो कि फरिश्ते हैं, अस्तगफिरुल्लाह। यानी कि इस तरह हद से बढ़ गए थे वो कहानियां बनाने में। उन्होंने अल्लाह और जिन्नात के दरमियान भी नस्बी रिश्ता कायम बना कर रखा है। चुनाचे खुद जिन्नात को ये बात मालूम है कि ये लोग मुजरिम बनकर पेश होंगे, क्योंकि जो बातें ये बनाते हैं अल्लाह उन सब से बिल्कुल पाक है। अलबत्ता अल्लाह के चुने हुए बंदे महफूज रहेंगे, क्योंकि तुम और जिन जिन की तुम इबादत करते हो वो किसी को अल्लाह के बारे में और वो किसी को अल्लाह के बारे में गुमराह नहीं कर सकते, सिवाय ऐसे शख्स के जो खुद दोजख में जलने वाला हो। और फरिश्ते तो ये कहते हैं कि हम में से हर एक का मुकर्रर मकाम है, और हम तो अल्लाह की इताअत में सफ बांधे रहते हैं, यानी कि लाइन बनाए रहते हैं, और हम तो अल्लाह की पाकी बयान करते रहते हैं। यानी फरिश्ते हर वक्त अल्लाह ताला की पाकी बयान करते हैं। रसूलुल्लाह से सवाल किया गया कि कौन सा कलाम अफजल है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह ने अपने फरिश्तों और अपने बंदों के लिए चुना है। सुबहान अल्लाह ही वबी हमदी ही। ये तस्बीह फरिश्तों की खुराक भी है, हर वक्त वो ये तस्बीह पढ़ते हैं। और ये काफिर लोग पहले ही ये कहा करते थे कि अगर हमारे पास पिछले लोगों की तरह कोई नसीहत की किताब होती तो हम भी जरूर अल्लाह के चुने हुए बंदों में शामिल होते। फिर भी उन्होंने कुफ्र किया, इसलिए इन्हें सब कुछ पता चल जाएगा। और हम पहले ही अपने ही पैगंबर बंदों के बारे में ये बात तय कर चुके हैं कि यकीनी तौर पर उनकी मदद की जाएगी। और हकीकत यह है कि हमारे लश्कर के लोग ही गालिब रहेंगे, यानी अल्लाह ताला की फौज ही गालिब रहेगी। लिहाजा ए पैगंबर, तुम कुछ वक्त तक उन लोगों से बेपरवाह हो जाओ और उन्हें देखते रहो, अनकरीब ये खुद भी देख लेंगे। भला क्या ये हमारे अजाब में जल्दी मचा रहे हैं? सो जब वो उनके सहन में आ उतरेगा तो जिन लोगों को खबरदार किया जा चुका था उनकी वो सुबह बहुत बुरी होगी। और कुछ वक्त तक उन लोगों से बेपरवाह हो जाओ और देखते रहो, जल्द ही खुद भी वो देख लेंगे। तुम्हारा परवरदिगार इज्जत का भी मालिक है, जो हम आखिर में दुआ पढ़ते हैं, सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये है वो दुआ। तुम्हारा परवरदिगार इज्जत का मालिक उन सब बातों से पाक है जो ये लोग बनाते हैं, और सलाम हो पैगंबरों पर, और तमाम तर तारीफ अल्लाह की है जो सारे जहानों का परवरदिगार है।
یہ تسبیح ہے مجلس کا اینڈ کرنے کی. جب ہم کوئی مجلس کا اینڈ کرتے ہیں یا کوئی اس طرح کی محفل جو دین کی مجلس ہوتی ہے، تو اس تسبیح کے ساتھ اس کا اینڈ کرنا چاہیے. اور کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ تمام پیغمبروں پر سلامتی بھیجنے کا، اور یہ روایت اللہ تعالیٰ نے قائم کی ہے تمام پیغمبروں پر سلامتی بھیجنے کی. تو یہی ہے سلام کا طریقہ، کہ تمام رسولوں پر یہ سلامتی بھیجی جائے. اور اس دعا کو پڑھنا بھی چاہیے ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ. جیسے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نا کہ درود اور سلام بھیجو رسول اللہ پر. تو درود تو وہی ہے جو ہم درود شریف پڑھتے ہیں، اور سلام یہ ہے. الحمدللہ سورہ صافات مکمل ہوئی. سورۃ الصاد، یہ سورہ مکی ہے. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان بہت مہربان ہے. صاد، قسم ہے نصیحت برے قرآن کی. اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ کسی اور وجہ سے نہیں بلکہ اس لیے اپنایا ہے کہ وہ بڑائی کے گھمنڈ اور ہٹ دھرمی میں مبتلا ہیں. اور ان سے پہلے ہم نے کتنی ہی قوموں کو ہلاک کیا تو انہوں نے اس وقت آوازیں دیں جب چھٹکارے کا وقت رہا ہی نہیں. اور ان قریش کے لوگوں کو اس بات پر بڑا تعجب ہوا کہ ایک خبردار کرنے والا انہی میں سے آ گیا. اور ان کافروں نے یہ کہہ دیا کہ وہ جھوٹا جادو ہے. کیا اس نے سارے معبودوں کو ایک ہی معبود میں تبدیل کر دیا؟ یہ تو بڑی عجیب بات ہے. اور ان میں سے سردار لوگ یہ کہہ کر چل دیے کہ چلو اور اپنے خاندانوں اپنے خداؤں کی عبادت پر ڈٹے رہو. یہ بات تو ایسی ہے کہ اس کے پیچھے کچھ اور ہی ارادے ہیں. ہم نے تو یہ بات پچھلے دن میں کبھی سنی ہی نہیں، اور کچھ نہیں، یہ تو من گھڑت بات ہے. کیا یہ نصیحت کی بات ہم سب کو چھوڑ کر اس شخص پر نازل کی گئی؟ اصل بات تو یہ ہے کہ یہ لوگ میری نصیحت کے بارے میں شک میں پڑے ہوئے ہیں، بلکہ انہوں نے ابھی میرے عذاب کا مزہ چکھا ہی نہیں. تمہارا رب جو بڑا داتا بڑا صاحب اقتدار ہے، کیا اس کی رحمت کے سارے خزانے انہی کے پاس ہیں؟ یا پھر آسمان اور زمین اور ان کے درمیان ہر چیز کی بادشاہت ان کے قبضے میں ہے؟ پھر تو انہیں چاہیے کہ وہ رسیاں تان کر اوپر چڑھ جائیں. ان کی حقیقت تو یہ ہے کہ یہ مخالف گروہ کا ایک لشکر ہے جو یہیں پر شکست کھا جائے گا. ان سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم عاد اور میخوں والے فرعون نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا تھا. اور قوم سمود اور لوط کی قوم اور ایکا والوں نے بھی، وہ تھے مخالف گروہ کے لوگ. ان میں سے کوئی ایسا نہیں جس نے پیغمبروں کو نہ جھٹلایا ہو. اس لیے میرا عذاب بجا کے طور پر نازل ہو کر رہا. اور مکہ کے یہ لوگ بھی بس ایک ایسی چنگھاڑ کا انتظار کر رہے ہیں جس میں کوئی وقفہ نہیں ہوگا، یعنی کہ کوئی گیپ نہیں ہوگا. اور کہتے ہیں کہ ہمارا پروردگار ہمارا حصہ ہمیں روز قیامت، روز حساب سے پہلے ہی جلدی دے دے گا. یعنی اللہ تعالیٰ سے کیا کہتے ہیں کہ قیامت آنے سے پہلے ہی ہمیں ہمارا حساب دے دو. اے پیغمبر، جو کچھ یہ کہتے ہیں اس پر صبر کرو، اور داؤد علیہ السلام کو یاد کرو جو بڑے طاقتور تھے. بے شک وہ اللہ سے بہت لو لگائے ہوئے تھے. یعنی رسول اللہ کو اب تسلی دی جا رہی ہے کہ دیکھو داؤد علیہ السلام وہ بھی کتنے طاقتور تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بادشاہی دی ہوئی تھی، اور وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے لو لگائے ہوئے تھے. یعنی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی طاقت نے انہیں سرکش نہیں بنایا تھا. یعنی کہ انہیں طاقتور، اتنی طاقت دی تھی اللہ تعالیٰ نے، اس کے بعد بھی وہ شکر گزار تھے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں انہیں یاد کرو. ہم نے پہاڑوں کو اس کام پر لگا دیا کہ وہ شام کے وقت اور سورج کے نکلتے وقت ان کے ساتھ تسبیح کیا کرے. بڑی خوبصورت آواز تھی داؤد علیہ السلام کی، اور وہ زبور کی قرات کیا کرتے تھے اس آواز سے. اور آسمان کا یعنی کہ چاروں طرف کا منظر، آسمان سب ان کی آواز سے کھل اٹھتا تھا، ایک الگ ہی منظر ہوتا تھا. اور پرندوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا جنہیں اکٹھا کر لیا جاتا تھا. یہ سب ان کے ساتھ مل کر اللہ کا خوب ذکر کیا کرتے تھے. اور ہم نے ان کی سلطنت کو استحکام بخشا تھا، یعنی کہ حکومت بھی دی تھی اور ان کو سلطنت دی، اور انہیں دانائی اور فیصلہ کن گفتگو کرنے کا سلیقہ عطا کیا. اور کیا تمہیں ان مقدمے والوں کی خبر پہنچی جب وہ دیوار پر چڑھ کر عبادت گاہ میں گھس کر آئے تھے؟ یعنی اب یہاں پر اللہ تعالیٰ ان کا ایک اور قصہ بتا رہے ہیں کہ دو آدمی تھے. کہا جاتا ہے کہ وہ فرشتے تھے. بہرحال وہ مشغول تھے عبادت میں داؤد علیہ السلام. تو وہ دیوار فلانگ کر اور ان کے ڈائریکٹ ان کے روم میں جا پہنچے، جبکہ بادشاہ تھے وہ، اور بادشاہ کے حجرے میں جانا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، لیکن وہ دونوں پہنچ گئے. جب وہ داؤد علیہ السلام کے پاس پہنچے تو داؤد علیہ السلام ان سے گھبرا گئے. انہوں نے کہا ڈریے نہیں،
हम तो एक झगड़े के दो फरीक हैं, यानी कि आप डरिए नहीं, हम तो अपना फैसला लेने के लिए आए हैं। हम में से एक ने दूसरे के साथ ज्यादती की, अब हमारे दरमियान ठीक ठीक फैसला कर दीजिए और ज्यादती ना कीजिए और हमें ठीक ठीक रास्ता बता दीजिए। ये मेरा भाई है, इसके पास 99 दुम्बियां हैं और ये मेरे पास एक ही दुम्बी है। अब ये कहता है कि वो भी मेरे हवाले कर दो। उसने बड़े जोरे बयान से मुझे दबा लिया है। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, उसने अपनी दुम्बियों में शामिल करने के लिए तुम्हारी दुम्बी का जो मुतालबा किया है, यानी कि जो डिमांड की है, उसमें यकीनन तुम पर उसने बड़ा जुल्म किया है। और बहुत से लोग जिनके दरमियान शिरकत होती है, वो एक दूसरे के साथ ज्यादती करते हैं। यानी कि बहुत से लोग जो बिजनेस करते हैं आपस में, जो शिरकत करते हैं, बिजनेस करते हैं, वो ज्यादती करते हैं एक दूसरे के साथ, सिवाय उनके जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए हैं, और वो बहुत कम हैं। और दाऊद अलैहिस्सलाम को ख्याल आया कि हमने दरअसल उनकी आजमाइश की है, इसलिए उन्होंने अपने परवरदिगार से माफी मांगी, झुककर सजदे में गिर गए और अल्लाह से दुआ लगा ली। चुनाचे हमने इस मामले में उन्हें माफी भी दे दी, और हकीकत यह है कि उनको हमारे पास से खास तकर्रुब हासिल है और बेहतरीन ठिकाना भी। यानी कि दाऊद अलैहिस्सलाम को कुछ याद आया होगा, मुकदमा लाकर उनके सामने खड़ा कर दिया। अल्लाह ताला उनको इससे कुछ सिखाना चाह रहे थे और हिदायत देना चाह रहे थे। और फिर उन्होंने अल्लाह ताला की तरफ रुजू की, अल्लाह ताला से माफी मांगी। इसके बारे में पता नहीं चलता, अल्लाहु आलम की कौन सी बात थी। बहरहाल अल्लाह ताला ने उन्हें माफ कर दिया। और ए दाऊद, हमने तुम्हें जमीन में खलीफा बनाया, लिहाजा तुम लोगों के दरमियान बरहक फैसले करो और नफसानी ख्वाहिशात के पीछे ना चलो, वरना तुम्हें अल्लाह के रास्ते से भटका दिया जाएगा। यकीन रखो, जो लोग अल्लाह के रास्ते से भटक जाते हैं, उनके लिए सख्त अजाब है, क्योंकि उन्होंने हिसाब के दिन को भुला बिठा दिया। और हमने आसमान और जमीन और उनके दरमियान जो चीजें हैं, उनको फिजूल ही पैदा नहीं किया। ये तो उन लोगों का गुमान है जिन्होंने कुफ्र किया था। चुनाचे उन काफिरों के लिए दोजख की शक्ल में बड़ी तबाही है। और जो लोग ईमान लाए हैं और जिन्होंने नेक अमल किए हैं, हम उनको ऐसे लोगों के बराबर लाकर कर देंगे जो जमीन पर फसाद मचाते हैं। यानी कि अल्लाह ताला कंपेयर कर रहे हैं, यानी कि नेक लोग और बुरे लोग क्या वो बराबर हो जाएंगे कयामत के दिन? नहीं। या हम परहेजगारों को बदकारों के बराबर कर देंगे? ए पैगंबर, ये तो बड़ी बाबरकत किताब है जो हमने तुम पर इसलिए उतारी है कि लोग इसकी आयतों पर गौर करें, ताकि अकल रखने वाले नसीहत हासिल करें। यानी इस किताब में अल्लाह ताला ने बरकत रख दी। इसके अंदर जितनी भी आयात हैं, उसके अंदर बरकतें हैं, और इंसान शर से महफूज रहता है, बुराइयों से महफूज रहता है। अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा कि कुरान को इस तरह तेज तेज ना पढ़ो जैसे अशआर पढ़े जाते हैं, और ना ऐसे बिखेरो जैसे घटिया खजूरें बिखेरी जाती हैं, बल्कि उसके अजाइबात के पास रुक जाओ, यानी कि जिसमें जो गौर फिक्र करने वाली मोजज़े वाली आयत है, उनके पास रुक जाओ और उसके साथ दिलों को तहरीक दो। यानी कि गौर फिक्र करो, जो अल्लाह ताला एग्जाम्पल्स देते हैं, अल्लाह ताला मोजज़े दिखाते हैं, उस पर गौर फिक्र करो। और हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को सुलेमान जैसा बेटा अता किया, और वो बेहतरीन बंदे थे। वाकई वो अल्लाह से खूब लौ लगाए हुए थे। वो एक यादगार वक्त था जब उनके सामने शाम के वक्त अच्छी नस्ल के उम्दा घोड़े पेश किए गए, तो उन्होंने कहा, मैंने इस दौलत की मोहब्बत अपने परवरदिगार की याद ही की वजह से इख्तियार की है। यहाँ तक कि वो ओट में छुप गए। यानी कि वो घोड़ों को देखकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे थे। यानी कि ये सब जो दौलत है, ये भी मुझे किसने दी है? अल्लाह ताला ने ही दी है, और उस अल्लाह का ही शुक्र है। और फिर घोड़ों पर हाथ फेरने लगे। अब घोड़ों को देखते रहे, गौर और फिक्र करते रहे और अल्लाह का शुक्र अदा करते रहे, यहाँ तक कि घोड़े थोड़े दूर चले गए, यानी कि ओट में छुप गए। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया घोड़ों के बारे में कि घोड़ों की पेशानी में कयामत के दिन तक के लिए खैर और बरकत रख दी गई, और उसके मालकान की उस पर मदद की गई है। यानी कि जहाँ घोड़े पलते हैं और जो घोड़ों के मालिक होते हैं, अल्लाह ताला की खास मदद आती है। इसलिए उनकी पेशानी पर हाथ फेरा करो और उनके लिए बरकत की दुआ किया करो, और उनकी गर्दनों में रस्सियां बांध दो, मगर तांत किसी ना हो, बारीक ना हो, जो उन्हें चुभे। यानी कि खास ख्याल रखा करो घोड़ों का। जब भी घोड़े देखें तो उस पर हाथ फेरा करें, ये सोचकर कि रसूलुल्लाह ने फरमाया है, अल्लाह ताला का हुक्म है कि जब भी देखो तो उसकी पेशानी पर हाथ फेरा करो।
اس پر انہوں نے کہا کہ ان کو میرے پاس لے آؤ، یعنی کہ گھوڑوں کو میرے پاس لے آؤ، چنانچہ وہ ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب ہم نے سلیمان کی ایک آزمائش کی تھی اور ان کی کرسی پر ایک دھر لا کر ڈال دیا تھا، پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے رجوع کی۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی دعا کی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا بیٹا دیا جو ہینڈی کیپ تھا یا پورا نہیں تھا یا بادشاہی کے لائق نہیں تھا۔ تو اس پر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا، کثرت سے استغفار کی۔ وہ کہنے لگے، میرے پروردگار میری بخشش فرما دیجئے اور مجھے ایسی سلطنت بخش دیجئے جو میرے بعد کسی اور کے لیے مناسب نہ ہو۔ بے شک تیری اور صرف تیری ذات وہ ہے جو اتنی سخی اور داتا ہے۔ یعنی انہوں نے یہ دعا کیوں کی تھی؟ ان کو ایسی بادشاہت ملی تھی جو دنیا جہان میں کسی کے لیے بھی نہیں تھی، لیکن ایسی بادشاہت ملنے کے بعد وہ اتنے ہی زیادہ شکر گزار تھے اللہ تعالیٰ کے، نیک بندوں میں سے تھے، پیغمبر تھے۔ اگر ایسی سلطنت کسی اور کو مل جاتی تو وہ خدا بن جاتا، جیسے کہ فرعون کو تو ان جیسی سلطنت ملی بھی نہیں، تھوڑی سی ہی ملی تھی، بس مصر کا کچھ علاقہ، اس کے بعد اس نے اتنی سرکشی کی۔ چنانچہ ہم نے ہواؤں کو ان کے قابو میں دے دیا، جو ان کے حکم سے جہاں وہ چاہتے ہموار کر چلا دیا کرتے تھے، اور شریر جنات بھی ان کے قابو میں دے دیے، جن میں ہر طرح کے معمار اور غوطہ خور شامل تھے، اور کچھ وہ جنات جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، اور ان سے کہا تھا یہ ہمارا عطیہ ہے، اب تمہیں اختیار ہے کہ احسان کر کے کسی کو کچھ دو یا اپنے پاس رکھو، تم پر کسی حساب کی کوئی ذمہ داری نہیں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ ان کو ہمارے پاس سے خاص تقرب حاصل ہے اور بہترین ٹھکانہ۔ اور ہمارے بندے ایوب کو یاد کرو، جب انہوں نے اپنے پروردگار کو پکارا تھا کہ شیطان مجھے دکھ اور آزار لگا گیا ہے، ہم نے ان سے کہا تھا کہ اپنا پاؤں زمین پر مارو، یہ ٹھنڈا پانی ہے نہانے کے لیے اور یہ پانی پینے کے لیے۔ اس طرح ہم نے انہیں اور ان کے گھر والے عطا کیے اور ان کے ساتھ اتنے اور بھی دیے، تاکہ ان پر ہماری رحمت ہو اور عقل والوں کے لیے ایک یادگار نصیحت۔ 13 سال، 18 کہا جاتا ہے 13 یا 18 سال ان کو یہ بیماری ہو گئی تھی، کوڑ والی بیماری، کہ لوگ ان سے دور رہتے تھے۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے انہیں شفا دی تو پھر پانی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ان کو بالکل صحت یاب کر دیا، بلکہ پہلے سے زیادہ انہیں دیا۔ اور اور ہم نے ان سے یہ بھی کہا تھا کہ اپنے ہاتھ میں تنکوں کا ایک مٹھا بنا لو اور اس سے مارو اور اپنی قسم مت توڑو۔ یعنی انہوں نے کسی طرح کی کوئی قسم باندھی تھی کہ کہا جاتا ہے کہ اپنے بیوی کے بارے میں، لیکن یہ نہیں پتا کہ یہ روایت اللہ عالم کتنی سچی ہے، لیکن بہرحال ایک نظر انہوں نے مانی تھی یا ایک قسم انہوں نے کری تھی کہ میں جو ہے جب میں شفا یاب ہو جاؤں گا تو 100 کوڑے ماروں گا۔ تو اب اللہ تعالیٰ، اب وہ شفا یاب ہو گئے، اب کس کو 100 کوڑے مارنے تھے؟ ٹھیک ہے، الگ الگ روایتیں پتہ چلتی ہیں، لیکن جو بیوی والی روایت ہے وہ اس کے بارے میں صحیح دلیل نہیں ملتی ہے، تو اللہ عالم کی یہ کیسا ہے۔ لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہ نظر پوری کرنے کا طریقہ بتایا یہاں پر، کہ ہم نے ان سے یہ کہا کہ اپنی ہاتھوں میں تنکوں کا ایک مٹھا لو اور اس سے مارو اور اپنی قسم مت توڑو۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے انہیں بڑا صبر کرنے والا پایا اور وہ بہترین بندے تھے، واقعی وہ اللہ سے خوب لو لگائے ہوئے تھے۔ اور ہمارے بندے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کو یاد کرو، جو نیک عمل کرنے والے ہاتھ اور دیکھنے والی آنکھیں رکھتے ہیں۔ ہم نے انہیں ایک خاص وصف کے لیے چن لیا تھا جو آخرت کے حقیقی گھر کی یاد تھی، اور حقیقت یہ ہے کہ ہمارے نزدیک وہ چنے ہوئے بہترین لوگوں میں سے تھے۔ اور اسماعیل اور الیسع اور ذوالکفل کو یاد کرو، اور یہ سب بہترین لوگوں میں سے تھے۔ یہ سب کچھ ایک نصیحت کا پیغام ہے، اور یقین جانو جو لوگ تقوی کرتے ہیں آخری ٹھکانے کی بہتری انہی کے حصے میں آئے گی، یعنی ہمیشہ بسے رہنے کے لیے جنتیں، جن کے دروازے ان کے لیے پوری طرح سے کھلے ہوئے ہوں گے، جہاں وہ تکیہ لگائے ہوئے بہت سے میوے اور مشروبات منگوائیں گے، اور ان کے پاس وہ ہم عمر خواتین ہوں گی جن کی نگاہیں اپنے شوہروں میں مسکور ہوں گی۔ یہ ہے وہ نعمتوں سے بھری زندگی جس کا تم سے روز قیامت میں وعدہ کیا گیا ہے۔ بے شک یہ ہماری عطا ہے جو کبھی ختم ہونے والی نہیں۔ ایک طرف تو یہ ہے، اور دوسری طرف جن لوگوں نے سرکشی کی ہے، یقین جانو ان کا آخری ٹھکانہ بہت برا ہوگا، یعنی دوزخ، جس میں وہ داخل ہوں گے، پھر ان کا بدترین بستر وہ بنے گی، یہ ہے کھولتا ہوا پانی اور پیپ، اب وہ اس کا مزہ چکھیں گے، اور ان طرح طرح کی چیزوں کا جو اس جیسی تکلیف دہ ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے اس سے، اور ان طرح طرح کی چیزوں کا جو اس جیسی تکلیف دہ ہوں گی، یعنی کہ
ऐसे ही और भी चीजें होंगी जिसका ये मजा चखेंगे, यानी कि सिर्फ और सिर्फ तकलीफ दे चीजें वहां पर होंगी। जब वो अपने पैरोकार को आता हुआ देखेंगे तो एक दूसरे से कहेंगे, ये एक और लश्कर है जो तुम्हारे साथ घुसा चला आ रहा है, फिटकार हो उन पर, ये सब आग में जलने वाले हैं। वो आने वाले कहेंगे, नहीं, बल्कि फिटकार तो तुम पर हो, यानी कि लानत तो तुम पर हो, तुम ही तो ये मुसीबत हमारे आगे लाए हो, अब तो यही बदतरीन जगह है जिसमें हमें रहना है। फिर वो अल्लाह ताला से कहेंगे, ए हमारे परवरदिगार, जो शख्स भी ये मुसीबत हमारे सामने लाया है उसको दुगना अजाब दीजिए। और वो एक दूसरे से कहेंगे कि एक दूसरे से वो कहेंगे कि क्या बात है कि हमें वो लोग यहाँ नजर नहीं आ रहे जिन्हें हम बुरे लोगों में शुमार करते थे, यानी जन्नती लोगों के बारे में। दुनिया में जन्नती लोगों के बारे में क्या कहा करते थे, ये तो गुमराह हैं, यही दोजख में जाएंगे। अब दोजखी लोग कहेंगे कि वो लोग कहाँ गए जो, जिनको दुनिया में हम कहते थे कि ये बुरे बुरे हैं, ये जहन्नम में जाएंगे, वो कहाँ गए? क्या हमने उनका नाहक मजाक उड़ाया था? उन्हें देखने से निगाहों को गलती लग गई है। यकीनन दोजखियों के आपस में झगड़ने की ये सारी बातें बिल्कुल सच्ची हैं जो होकर रहेंगी। ए पैगंबर, कह दो, मैं तो एक खबरदार करने वाला हूं, और उस अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं जो एक है, जो सब पर गालिब है, जो तमाम आसमान और जमीन और उनके दरमियान हर चीज का मालिक है, जो जिसका इक्तदार सब पर छाया हुआ है, जो बहुत बख्शने वाला है। कह दो, ये एक अजीम हकीकत का इजहार है जिससे वो मुंह मोड़े हुए हैं। मुझे आलम बाला की बातों का कुछ इल्म नहीं था, यानी कि छुपी हुई बातों का कुछ इल्म नहीं था। जब वो फरिश्ते सवाल जवाब कर रहे थे, मेरे पास वही सिर्फ इसलिए आती थी कि मैं साफ साफ खबरदार करने वाला हूँ। याद करो, जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से कहा था कि मैं गारे से एक इंसान पैदा करने वाला हूँ, चुनाचे जब मैं उसे पूरी तरह बना दूं और उसमें अपनी रूह फूंक दूं तो तुम उसके आगे सजदे में गिर जाना। फिर हुआ ये कि सारे के सारे फरिश्तों ने तो सजदा किया, अलबत्ता इबलीस ने नहीं किया। उसने तकब्बुर से काम लिया और वो काफिरों में शामिल हो गया। अल्लाह ने कहा, इबलीस, जिसको मैंने अपने हाथों से पैदा किया उसको सजदा करने से तुझे किस चीज ने रोका है? क्या तूने तकब्बुर से काम लिया है, या कोई बहुत ऊंची हस्तियों में तू शामिल हो गया है? वो कहने लगा, मैं इस आदम से बेहतर हूं, तूने मुझे आग से पैदा किया और उसको गारे से पैदा किया। अल्लाह ने फरमाया, अच्छा, तो तू निकल जा यहाँ से, क्योंकि तू मरदूद है, और यकीन जान कयामत के दिन तक तुझ पर मेरी लानत रहेगी। और उसने कहा, मेरे परवरदिगार, फिर तो मुझे उस दिन तक के लिए जीने की मोहलत दे दीजिए जिस दिन दोबारा जिंदा किया जाएगा। अल्लाह ने फरमाया, चल, तुझे उन लोगों में शामिल कर लिया गया जिन्हें मोहलत दी जाएगी, लेकिन एक मुकर्रर मुद्दत तक। वो कहने लगा, बस मैं तो तेरी इज्जत की कसम खाता हूं कि मैं इन सबको बहकाऊंगा सिवाय तेरे चुने हुए बंदों के। अल्लाह ने फरमाया, तो फिर सच्ची बात यह है, मैं सच्ची बात ही कहा करता हूँ कि मैं तुझसे और उन सब से जो उनमें से तेरे पीछे चलेंगे जहन्नम को भर दूंगा। ए पैगंबर, लोगों से कह दो, मैं तुमसे इस इस्लाम की दावत पर कोई उजरत नहीं मांगता, और मैं बनावटी लोगों में से और ना ही मैं बनावटी लोगों में से हूँ। ये तो दुनिया जहान के लोगों के लिए एक नसीहत है, और थोड़े से वक्त के बाद तुम्हें इसका हाल मालूम हो जाएगा। ये सूरह मुकम्मल हुई, सूरह जुमर। जो ग्रोह होते हैं यानी ग्रुप्स, उनको जुमर कहा जाता है। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान बहुत मेहरबान है। ये सूरह मक्की है। ये किताब अल्लाह की तरफ से नाजिल की जा रही है जो जबरदस्त हिकमत वाला है। ए पैगंबर, बेशक ये खत किताब हमने तुम पर हक के साथ नाजिल की है, इसलिए अल्लाह की इस तरह इबादत करो कि बंदगी खालिस उसी की हो। याद रखो कि खालिस बंदगी उसी का हक है, और जिन लोगों ने उसके बजाय दूसरा रखवाला बना रखा है, ये कह कर के हम उनकी इबादत सिर्फ इसलिए करते हैं कि हमें अल्लाह के करीब कर दे, उनके दरमियान अल्लाह उन बातों का फैसला करेगा जिनमें वो इख्तलाफ कर रहे हैं। यकीन रखो, अल्लाह किसी ऐसे शख्स को रास्ते पर नहीं लाता जो झूठा हो, कुफ्र पर जमा हुआ हो। और अगर अल्लाह चाहता तो ये किसी को औलाद बनाए, तो वो अपनी मखलूक में से जिसको चाहता चुन लेता, लेकिन वो पाक है इस बात से कि उसकी कोई औलाद हो। वो तो एक अल्लाह है, एक जबरदस्त इक़्तिदार का मालिक। उसने सारे आसमान और जमीन को बरहक पैदा किया। वो रात को दिन पर लपेट देता है और दिन को रात पर लपेट देता है। उसने सूरज और चांद को काम पर लगा दिया, हर एक किसी ना किसी मुकर्रर मुद्दत तक के लिए रवां दवा है।
याद रखो वो बड़े इक़्तिदार का मालिक, बहुत बख्शने वाला है। उसने तुम सबको एक शख्स से पैदा किया, फिर उसी से उसका जोड़ा बनाया और तुम्हारे लिए मवेशियों में 8 जोड़े पैदा किए। वो तुम्हारी तख्लीक तुम्हारी माँओं के पेट में इस तरह करता है कि 3 अंधेरियों के दरमियान तुम बनावट के एक मरहले के बाद दूसरे मरहले से गुजरते हो। वो है अल्लाह जो तुम्हारा परवरदिगार है। सारी बादशाही उसी के हाथ में है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। फिर भी तुम्हारा मुंह आखिरकार कोई कहाँ मोड़ देता है। अगर तुम कुफ्र करोगे तो यकीन रखो अल्लाह तुमसे बेनियाज है और वो अपने बंदों के लिए कुफ्र पसंद नहीं करता। और अगर तुम शुक्र करोगे तो उसे तुम्हारे लिए वो पसंद करेगा और कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। फिर तुम सबको अपने परवरदिगार के पास लौट कर जाना है। उस वक्त वो तुम्हें बताएगा कि तुम क्या किया करते थे। यकीनन वो दिलों में छुपी हुई बातों को भी खूब जानता है। और जब इंसान को कोई तकलीफ छू जाती है तो वो अपने परवरदिगार को इस परवरदिगार से इसी तरह लौ लगाकर पुकारता है। फिर जब वो इंसान को अपनी तकलीफ से कोई नेमत बख्श देता है, यानी कि इंसान को अपनी तरफ से कोई नेमत बख्श देता है, तो वो उस तकलीफ को भूल जाता है जिसके लिए पहले अल्लाह को पुकारा करता था और अल्लाह के लिए शरीक गढ़ लेता है, जिसके नतीजे में दूसरों को भी अल्लाह के रास्ते से भटकाता है। यानी जब अल्लाह नेमत दे देते हैं तो इंसान नाशुक्रा हो जाता है और अल्लाह ताला को भुला देता है कि ये मेरा घर है, मेरे पैसों से बना हुआ, मेरे मैं इतना मालदार, मेरे इतने नौकर चाकर, और उतना ही वो अल्लाह से दूर होता चला जाता है। कह दो कुछ दिन अपने कुफ्र के मजे उड़ा ले, यकीनन वो तू दोजख वालों में शामिल होगा। भला क्या ऐसा शख्स उसके बराबर हो सकता है जो रात की घड़ियों में इबादत करता हो, कभी सजदे में कभी क़याम में, आखिरत से डरता है और अपने परवरदिगार की रहमत का उम्मीदवार है। कहो क्या वो जो जानते हैं और जो नहीं जानते वो सब बराबर हो सकते हैं? मगर नसीहत तो वही लोग कबूल करते हैं जो अक्ल वाले हैं। यानी यहाँ पर खास तौर से अल्लाह ताला ने तारीफ की है उनकी जो रातों को उठते हैं और तहज्जुद में उठते हैं, रात का क़याम करते हैं और अल्लाह ताला को पुकारते हैं। तो ऐसे लोगों की तारीफ की है। रसूलुल्लाह ने फरमाया जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और कहने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जितना चाहो जिंदा रहो बिल आखिर मरना है, जितना चाहो जिसको चाहो महबूब बना लो बिल आखिर जुदा होना है, जैसे चाहे अमल कर लो बिल आखिर उसका बदला तो मिलना है। जान लो कि मोमिन का शर्फ क़यामुल लैल में है, यानी कि रात की नमाज में। उसकी इज्जत लोगों से बेपरवाह हो जाने में है, यानी वो लोगों से लालच नहीं रखता, लोगों से बेपरवाह हो जाता है। तो अगर रात का क़याम हम करेंगे तो अल्लाह ताला उस इंसान को इज्जत बख्शेगा। सुभान अल्लाह। कह दो, ए मेरे ईमान वाले बंदो, अपने परवरदिगार का खौफ दिल में रखो। भलाई उन्हीं की है जिन्होंने इस दुनिया में भलाई की है और अल्लाह की जमीन बहुत वसी है। जो लोग सब्र से काम लेते हैं उनका सवाब उन्हें बेहिसाब दिया जाएगा। कह दो मुझे तो हुक्म दिया गया है कि मैं अल्लाह की इस तरह इबादत करूं कि मेरी बंदगी खालिस उसी के लिए हो, और मुझे हुक्म दिया गया है कि सबसे पहला फर्माबरदार बन जाऊं। कह दो अगर मैं अपने परवरदिगार की नाफरमानी करूं तो मुझे एक जबरदस्त दिन के अजाब का डर है। कह दो मैं तो अल्लाह की इबादत इस तरह करता हूं कि मैंने अपनी बंदगी सिर्फ उसी के लिए खालिस कर ली है। अब तुम उसे छोड़कर जिसकी चाहो इबादत करो। कह दो घाटे का सौदा करने वाले तो वो लोग हैं कि कयामत के दिन अपनी जानों और अपने घर वालों सबको हरा बैठेंगे। याद रखो वो खुला हुआ घाटा है। ऐसे लोगों के लिए उनके ऊपर से आग के बादल हैं और उनके नीचे भी वैसे ही बादल। ये वही चीज है जिससे अल्लाह अपने बंदों को डराता है। लिहाजा ए मेरे बंदो, मेरा खौफ दिल में रखो। और जिन लोगों ने इस बात से परहेज किया कि वो तागूत की इबादत करने लगे, यानी कि शैतान से बचे रहें, और उन्होंने अल्लाह से लौ लगाई है, खुशी की खबर उन्हीं के लिए है। लिहाजा मेरे उन बंदों को खुशी की खबर सुना दो और जो बात गौर से सुनते हैं तो उनमें बेहतरीन होती है, उनकी पैरवी वो करते हैं। यही वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह ने हिदायत दी और यही लोग अकल वाले हैं। भला जिस शख्स पर अजाब की बात तय हो चुकी है, क्या तुम उसे बचा लोगे जो आग के अंदर जा चुका है? अलबत्ता जिन्होंने अपने परवरदिगार का खौफ दिल में रखा है उनके लिए ऊपर तले बनी हुई ऊंची ऊंची इमारतें हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं। ये अल्लाह का वादा है, अल्लाह कभी अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। क्या तुमने देखा नहीं कि अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, फिर उसे जमीन के सोतों में पिरो दिया,
پھر وہ اس پانی سے ایسی کھیتیاں وجود میں لاتا ہے جن کے رنگ مختلف ہیں، پھر وہ کھیتیاں سوکھ جاتی ہیں تو تم انہیں دیکھتے ہو کہ وہ پیلی پڑی ہوئی ہیں، پھر انہیں چورا چورا کر دیتا ہے۔ یقیناً ان باتوں میں ان لوگوں کے لیے بڑا سبق ہے جو عقل رکھتے ہیں۔ بھلا کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے، جس کے نتیجے میں وہ اپنے پروردگار کی عطا کی ہوئی روشنی میں آ چکا ہے، سنگ دلوں کے برابر ہو سکتا ہے؟ ہاں، بربادی ان کی ہے جن کے دل اللہ کے ذکر سے سخت ہو چکے ہیں۔ یہ لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ نے بہترین کلام نازل فرمایا ہے، ایک ایسی کتاب جس کے مضامین ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، جن کی باتیں بار بار دہرائی گئی ہیں۔ وہ لوگ جن کے دلوں میں اپنے پروردگار کا رعب ہے، وہ اس سے کانپ اٹھتے ہیں، پھر ان کے جسم اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کی یاد کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ یہ اللہ کی ہدایت ہے جس کے ذریعے وہ چاہتا ہے سیدھے راستے پر لے آتا ہے، اور جسے اللہ بھٹکا دے اسے کوئی سیدھے راستے پر نہیں لا سکتا۔ اس آیت میں ایک بات یہ بھی کہی گئی ہے کہ یہ قرآن ہے جس کے مضامین بار بار دہرائے گئے ہیں، بار بار باتیں بتائی گئی ہیں۔ دیکھیں، جب کسی کو نصیحت کی جاتی ہے نا، جیسے ماں اپنے بیٹے کو نصیحت کرتی ہے، تو وہ ایک بار نہیں کہتی کہ بس یہ کر لو، یہ کر لو، یہ نہیں کرنا چاہیے، وہ بار بار سمجھاتی ہے بچوں کو، ہے نا، بڑے ہونے تک سمجھاتی رہتی ہے۔ اس لیے قرآن جو ہے وہ نصیحت ہے، وہ صرف ایک حکم نہیں ہے کہ یہ کر دو، یہ کر دو، ہمیں سیدھے راستے پر لا رہے ہیں اللہ، اور اللہ قرآن سکھاتے ہیں، علامہ قرآن۔ اور سکھانا کب مکمل ہوتا ہے؟ جب اس میں ریپیٹیشن ہو، یعنی کہ اگر آپ کسی بچے کو کچھ سکھا رہے ہیں، اس کو بار بار وہ چیز ریپیٹ کریں گے تب جا کر وہ سیکھے گا۔ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ بار بار ریپیٹ کرتے ہیں کہ بھول مت جانا، میری نصیحتوں کو یاد رکھنا، بھول مت جانا۔ تو بار بار ایک چیز ریپیٹ کی جاتی ہے۔ بھلا اس شخص کا کیسا حال ہوگا جب اپنے چہرے ہی سے وہ بدترین عذاب کو روکنا چاہے گا، اور ظالموں سے کہا جائے گا چکھو مزہ اس کمائی کا جو تم نے کر رکھی ہے۔ جو لوگ ان سے پہلے تھے انہوں نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا، جس کے نتیجے پر ان پر عذاب ایسی جگہ سے آیا جس کی طرف ان کا گمان بھی نہیں جا سکتا تھا۔ چنانچہ اللہ نے ان کو اسی دنیا میں رسوائی کا مزہ چکھایا، اور آخرت کا عذاب تو اور بھی بڑا ہے، کاش یہ لوگ جانتے۔ حقیقت یہ ہے، ہم نے اس قرآن میں ہر قسم کی مثالیں بیان کی ہیں تاکہ لوگ سبق حاصل کریں۔ یہ عربی قرآن جس میں کوئی تیڑ نہیں، تاکہ لوگ تقوی اختیار کریں۔ اللہ نے ایک مثال دی ہے کہ ایک غلام شخص ہے جس کی ملکیت میں کئی لوگ شریک ہیں، جن کے درمیان آپس میں کھینچ تان بھی ہے، اور دوسرا غلام شخص ہے، وہ پورے کا پورا ایک آدمی ہی کی ملکیت ہے۔ کیا ان دونوں کی حالت ایک جیسی ہو سکتی ہے؟ الحمدللہ، اس مثال سے بات بالکل واضح ہو گئی، لیکن ان میں سے اکثر لوگ سمجھتے نہیں۔ اے پیغمبر، موت تمہیں بھی آنی ہے اور موت انہیں بھی آنی ہے، پھر تم سب کو قیامت کے دن اپنے پروردگار کے پاس اپنا مقدمہ پیش کرنے کے لیے بلایا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں نیک لوگوں میں شامل کرے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سمینا واتانا غفرانک ربنا والیک المصیر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ یا اللہ، ہم نے یہاں جو بھی پڑھا ہے، سمجھا ہے، اسے قبول فرما لیجئے۔ یا اللہ، ہم سب سے راضی ہو جائیے، ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائیے۔ یا اللہ، ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھیے۔ یا اللہ، ہم سب سے راضی ہو جائیے، آمین۔ 27 اور سے 52 میں دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتی ہوں، جس کی رہ گئی ہے تو وہ ایک بار سن لیجئے۔ سورہ یاسین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور اس شخص کے بعد ہم نے اس کی قوم پر آسمان سے کوئی لشکر نہیں اتارا، اور نہ ہمیں اتارنے کی ضرورت تھی، اور وہ تو بس ایک ہی چنگاڑ تھی جس سے وہ ایک دم بجھ کر رہ گئے۔ افسوس ہے ایسے بندے کے حال پر، ان کے پاس کوئی رسول ایسا نہیں آیا جس کا وہ مذاق نہ اڑاتے رہے ہوں۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ان سے پہلے ہم کتنی ہی قوموں کو اس طرح ہلاک کر چکے ہیں کہ وہ ان کے پاس لوٹ کر نہیں آتے؟
اور یہ جتنے لوگ ہیں ان سبھی کو اکٹھا کر کے ہمارے سامنے حاضر کیا جائے گا، اور ان کے لیے ایک نشانی وہ زمین ہے جو مردہ پڑی ہوئی ہے، اور ہم نے اسے زندگی بھی دی ہے، اور اس سے غلہ نکالا جس کی خوراک یہ کھاتے ہیں، اور ہم نے اس زمین میں کھجور اور انگوروں کے باغ پیدا کیے، اور ایسا انتظام کیا کہ اس میں سے پانی کے چشمے پھوٹ نکلے تاکہ یہ اس کی پیداوار میں کھائیں، حالانکہ اس کو ان کے ہاتھوں نے نہیں بنایا۔ کیا پھر بھی یہ شکر ادا نہیں کریں گے؟ پاک ہے وہ ذات جس نے ہر چیز کے جوڑے جوڑے پیدا کیے، اس پیداوار کے بھی جو زمین اگاتی ہے، اور خود ان انسانوں کے بھی، اور ان چیزوں کے بھی جنہیں یہ لوگ ابھی جانتے تک نہیں، اور ان کے لیے ایک اور نشانی رات ہے، اور ہم اس سے دن کا چھلکا اتار لیتے ہیں تو وہ ایک دم اندھیروں میں رہ جاتے ہیں، اور سورج اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے۔ یہ سب اس ذات کا مقرر کیا ہوا نظام ہے جس کا اقتدار بھی کامل ہے، جس کا علم بھی کامل ہے، اور چاند ہے کہ ہم نے اس کی منزلیں ناپ تول کر مقرر کر دی، یہاں تک کہ جب وہ ان منزلوں کے دورے سے لوٹ کر آتا ہے تو کھجور کی پرانی ٹہنی کی طرح پتلا ہو کر رہ جاتا ہے۔ نہ تو سورج کی یہ مجال کہ وہ چاند کو جا پکڑے، اور نہ رات دن سے آگے نکل سکتی ہے، اور یہ سب اپنے مدار میں تیر رہے ہیں۔ اور ان کے لیے ایک نشانی یہ ہے کہ ہم نے ان کی اولاد کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا، اور ہم نے ان کے لیے اس جیسی اور بھی چیزیں پیدا کی جن پر یہ سواری کرتے ہیں، اور اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر ڈالیں، جس کے بعد نہ تو کوئی ان کی فریاد کو پہنچے، نہ ان کی جان بچائی جا سکے۔ لیکن یہ سب ہماری طرف سے ایک رحمت ہے، اور ایک مقرر وقت تک کا مزہ اٹھانے کا ٹائم دیا جا رہا ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بچو اس عذاب سے جو تمہارے سامنے ہے، اور جو تمہارے مرنے کے بعد آئے گا، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، تو وہ ذرا کان نہیں دھرتے، اور ان کے پروردگار کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ایسی نہیں آتی جس سے وہ منہ نہیں موڑ لیتے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے تمہیں جو رزق دیا ہے اس میں سے غریبوں پر خرچ کرو، تو یہ کافر لوگ مسلمانوں سے کہتے ہیں کیا ہم ان لوگوں کو کھانا کھلائیں جنہیں اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا؟ مسلمانوں، تمہاری حقیقت اس کے سوا کچھ نہیں کہ تم کھلی ہوئی گمراہی میں پڑے ہوئے ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ قیامت کا وعدہ کب پورا ہوگا؟ مسلمانوں بتاؤ اگر تم سچے ہو۔ دراصل یہ لوگ بس ایک چنگاڑ کا انتظار کر رہے ہیں جو ان کی حجت بازی کے عین درمیان انہیں آ پکڑے گی، پھر نہ تو کوئی یہ وصیت کر سکیں گے، اور نہ اپنے گھر والوں کے پاس لوٹ کر جائیں گے، اور سور پھونکا جائے گا تو ایک دم وہ اپنی قبروں سے نکل کر اپنے پروردگار کی طرف تیزی سے روانہ ہو جائیں گے، کہیں گے کہ ہائے ہماری کمبختی، ہمیں کس نے ہماری مرکز سے اٹھا کھڑا کیا، یعنی کہ ہماری قبرگاہ سے؟ جواب ملے گا یہ وہی چیز ہے جس کا خدا رحمان نے وعدہ کیا تھا، اور پیغمبروں نے سچی بات کہی تھی، اور کچھ نہیں، بس ایک زور کی آواز ہوگی جس کے بعد یہ سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے۔ تو سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ نے پاسٹ کے واقعات سے بھی ہماری ہدایت کی ہے، یعنی کہ جو بستی والے تھے جن پر اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے تھے اور پھر دائی بھیجے تھے، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی ہدایات کو نہیں مانا تھا اور ان کے اوپر عذاب آ گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس سے کچھ سبق حاصل کر لو۔ اگر اس سے بھی نہیں کر رہے تو کم سے کم اپنی آس پاس کی نشانیاں تو دیکھو، سورج، چاند، ستارے، سورج کا اپ اینڈ ڈاؤن ہونا، اس کے لیولز کا، اس کا گھٹتا بڑھنا، گھٹنا اور بڑھنا، اپنی پریزنٹ میں پھیلی ہوئی نشانیوں کو دیکھو، اور پھر قیامت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اگر اس سے بھی تم نصیحت حاصل نہیں کر رہے تو پھر یاد رکھو کہ قیامت آئے گی، سور پھونکا جائے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ فیوچر کی بات بتاتے ہیں کہ پھر کیسے جنت میں لے جایا جائے گا، کن کو پھر جہنم میں لے جایا جائے گا۔ تو سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ تینوں طریقے سے ہمیں سمجھاتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الحدید، آیت نمبر 28۔ سورہ حدید، آیت نمبر 28۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون بہ ویغفر لکم واللہ غفور رحیم۔ اس آیت میں اللہ رب العالمین ایمان والوں کو کیا حکم دے رہے ہیں؟ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم اللہ سے ڈرو اور ایمان لاؤ اللہ کے رسولوں پر، وہ تمہیں اپنی رحمت کے دو حصے یعنی ثواب کے دو حصے عطا کرے گا۔
युतिकुम किफलैनि मिर रहमतिही, यानी वो अपनी रहमत से तुम्हें सवाब के 2 हिस्से अता करेगा और तुमको ऐसा नूर अता करेगा, वयजअल लकुम नूरन, तुमको ऐसा नूर अता करेगा, तमशूना बिही, कि तुम उसको साथ लिए चलते फिरते रहोगे, और तुमको बख्श देगा। अल्लाह बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम करने वाला है। अब यहाँ इस आयत में गौर ये करना है कि ये जो लफ्ज या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इससे मुराद यहाँ अहले किताब है जो ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए। कुरान करीम फुरकान हमीद में अल्लज़ीना आमनू का लफ्ज सिर्फ मुसलमानों के लिए बोला जाता है। यहूद और नसारा के लिए अहले किताब का लफ्ज आया है, क्योंकि सिर्फ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर उनका ईमान काफी नहीं, उनका ईमान मोतबिर नहीं, जब तक कि वो आ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न लाएं। इसलिए वो अल्लज़ीना आमनू कहलाने के मुस्तहिक नहीं है। मगर यहाँ आम आदत के खिलाफ जाकर ये लफ्ज नसारा के लिए बोला गया है। इसमें हिकमत यह है कि उनको ये हुक्म किया गया है कि ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का तकाजा ये है कि खातमुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान लाओ। अब जब वो ऐसा कर ले तो अल्लज़ीना आमनू के मुस्तहिक हो जाएंगे। अब आगे इस ईमान के मुकम्मल होने पर उनसे ये वादा किया गया है कि उनको दोहरा अज्र मिलेगा। अब क्यों दोहरा अज्र मिलेगा? एक पहले नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने और उनकी शरीयत पर अमल करने का, और दूसरा खातमुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर अमल करने का। देखिए, अहाल यहूद और नसारा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न लाने के वक्त तक काफिर थे, और काफिर की कोई इबादत कबूल नहीं होती, मकबूल नहीं होती, तो उनकी पिछली शरीयत के अमल तो जाए हो जाने थे। मगर इस आयत ने ये बतला दिया कि अहले किताब काफिर जो हैं, अहले किताब काफिर जिन्होंने रसूलुल्लाह का इनकार किया, अल्लाह को तो मानते हैं, तो जो अहले किताब काफिर हैं जब मुसलमान हो जाएं तो कुफ्र के जमाने में किए हुए नेक अमाल भी फिर उनके बहाल कर दिए जाते हैं, इसलिए उनके लिए दोहरा अजर हो जाता है। फिर उसके बाद आयत सूरतुल मुजादिला आयत नंबर 9, सूरतुल मुजादिला आयत नंबर 9, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तनाजैतुम फला तनाजौ बिल इस्मि वल उद्वान व मासियतिर रसूल व तनाजौ बिल बिर्रि वत तक़वा वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी इलैहि तुहशरून। अब इसमें आपस में सरगोशी करने के आदाब, आपस में बातचीत, बैठ के किसी के सामने डिस्कशन करना, कोई तीसरा भी मौजूद हो, वो तरीके सिखाए जा रहे हैं। और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में यहूद और मुनाफिक कसरत से करते थे मुसलमानों को तंग करने के लिए। तो क्या कहा जा रहा है इसमें? ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम आपस में सरगोशी करो तो गुनाह और ज्यादती की सरगोशी ना करो और रसूल की नाफरमानी की सरगोशी ना करो, बल्कि क्या करो? नेकी और परहेजगारी की सरगोशी करो, नेकी और परहेजगारी के बारे में डिस्कशन करो, और अल्लाह से डरो, वो जिसकी तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे। वत्तकुल्लाहल्लज़ी इलैहि तुहशरून, अल्लाह से डरो, वो जिसकी तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे। देखिए, दौरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ मालदार, कुछ अगनिया में से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर बड़ी देर तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरगोशी किया करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डिस्कशन किया करते थे। इससे फुकरा जो थे, जो तंगदस्त थे, उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फायदा उठाने का वक्त कम मिलता था, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन लोगों का देर तक बैठना और देर तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डिस्कशन करना, सरगोशी करना नागवार गुजरता था। इस पर यह आयत नाजिल हुई। यहूद और मुनाफिकीन जो थे वो बिला जरूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरगोशियां करते,
اور مسلمانوں کو کیوں ناگوار گزرتا؟ مسلمانوں کو اس خیال کی وجہ سے ناگوار گزرتا کہ یہ یہود اور منافقین کسی نقصان دہ بات کو ڈسکس نہ کر رہے ہوں، تو اس پر انہیں منع کیا گیا۔ مگر جب وہ باز نہیں آئے، یہ یہود و منافقین ان حرکتوں سے باز نہیں آئے، تو پھر حکم نازل ہوا اذا ناجیتم الرسولہ سے، کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے سے پہلے صدقہ دینے کا حکم ہوا۔ اب جو باطل پرست تھے، جو صرف وقت گزاری کر رہے تھے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈسکشن کرنے سے، سرگوشی کرنے سے رک گئے، کیونکہ اب صدقہ دینا پڑتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے سے پہلے، مال خرچ کرنا پڑتا تھا، اور انہیں مال خرچ کرنا، صدقہ وغیرہ دینا انہیں گوارا نہیں تھا، مال کی محبت ان کے دلوں میں زیادہ تھی۔ تو اس سے کیا ہوا کہ وہ لوگ ان حرکتوں سے رک گئے۔ دیکھیے، جس زمانے میں یہود سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صلح کا معاہدہ ہوا، صلح کا ایگریمنٹ ہوا، تو اس وقت یہود کھل کر تو مسلمانوں کے خلاف کوئی کام نہیں کر سکتے تھے کیونکہ ایگریمنٹ ہو چکا تھا، مگر اب اپنی دشمنی کیسے نکالیں؟ تو اپنی دشمنی نکالنے کا انہوں نے ایک طریقہ یہ اپنا لیا کہ جب وہ صحابہ میں سے کسی کو اپنی طرف آتا دیکھتے تو آپس میں کچھ نہ کچھ دھیرے دھیرے سرگوشی کرنے لگتے، جیسے وہ کوئی خفیہ مشورہ کر رہے ہوں۔ اب اس سے مسلمانوں کو، صحابہ کو کیا خیال گزرا کہ ان کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے، ظاہر ہے مسلمانوں کو اس سے تکلیف ہوتی، تو اس آیت میں اس کام کو منع کیا گیا۔ اب اس آیت سے مسلمانوں یعنی ہمارے لیے بھی یہ حکم نکلا ہے کہ مسلمان بھی آپس میں کوئی سرگوشی، کوئی مشورہ اس طرح نہ کریں جس سے کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچے، اور جب بھی مشورہ کریں، جب بھی کوئی ڈسکشن کریں آپس میں بیٹھ کے، تو ہمیشہ خیر کی بات کا اور نیک کاموں کا مشورہ کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔